نائبان رسول، حاضرین اہل سنت و جماعت، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ الحنان المنان الذي خلق الانسان وعلمه البیان، والصلاة والسلام على رسوله سید الانس والجان وعلى آله وأصحابه ذوي الخير والإحسان، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر، وقال الله تعالى: القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش إلى آخر هذه السورة. صدق الله مولانا العظيم. بارگاہ رسالت معاب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں درود پاک کا ہدیہ پیش کریں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم وآله وأصحابه الكرام وابنه الكريم وبارك وسلم صلاة دائمة سرمدا أبدا. آج میرے لیے سعادت کی بات ہے کہ میں عقیدتوں کے امام کے شہر میں بولنے کی غرض سے حاضر آیا ہوں، اور سننے والے بڑے انٹلیکچوئل لوگ، پڑھے لکھے لوگ، الحمدللہ سنجیدہ مزاج کو پسند کرنے والے لوگوں کا یہ ماحول، یہ میرے مزاج کو بھی بڑا بھاتا ہے. میں شکر گزار ہوں تمام نوجوانوں کا، اور خصوصیت کے ساتھ اسٹیج پر جلوہ بار حضرت علامہ مولانا معظم چشتی صاحب قبلہ دام و فیوز ہوں، فاضل جامع اظہر، اور ابھی فی الحال امریکہ میں، ساؤتھ امریکہ میں دینی خدمات انجام دے رہے ہیں. شہر بریلی کے رہنے والے ہیں، باہر کے نہیں ہیں، اور اعلی حضرت کا فیض امریکہ کی سرحدوں تک بھی لے جا چکے ہیں. اللہ رب العزت اسی طرح سے فیض رضا کو پوری دنیا میں پھیلائے گا. میرے عزیزو، علماء بہت کم ان عنوانوں پر گفتگو کرتے ہیں، حالانکہ یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. علماء سب پڑھے لکھے ہوتے ہیں لیکن بولتے کم ہیں، کیونکہ مزاج علماء نے اپنا خود سے نہیں بنایا، پبلک نے انہیں ایسا بنایا ہے. لوگ ان سے واہواہی چاہتے ہیں اور وہ نعرے چاہتے ہیں. ظاہر سی بات ہے یہ موضوع ایسے ہیں اس پر ہم گھنٹوں بولتے رہیں گے، آپ خاموش بیٹھے رہیں گے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارا مزاج بھی یہ ہے، میری پوری تقریر ہو جاتی ہے ڈیڑھ گھنٹہ دو گھنٹہ، نہ کوئی نعرہ لگتا ہے نہ کوئی سبحان اللہ بولتا ہے. کوئی بات نہیں، میں سبحان اللہ اور نعرے کا مخالف نہیں ہوں، لیکن میرا تجربہ یہ شاہد ہے اکثر کہ جس کو تقریر سمجھ میں نہیں آتی وہ سب سے زیادہ نعرے لگاتا ہے، اکثر یہ میں نے دیکھا. اور جس کے پلے کچھ بھی نہیں پڑا وہ بہت زور سے سبحان اللہ بولتا ہے. تو میاں سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، آپ تسبیح پڑھیں، ہاتھ میں تسبیح لیں، گھر میں بیٹھیں، کسی بھی خالص جگہ پر اللہ رب العزت کی تسبیح بیان کریں، مجھے کوئی اس سے اختلاف نہیں ہے. لیکن مقررین اور علماء نے جو یہ معیار بنا کے رکھا ہے کہ جس تقریر میں نعرے لگیں گے وہی اصل تقریر ہے، یہ غلط فہمی ہے. آپ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بیان کرتے ہوئے سنیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبہ دیتے تھے، حدیثوں میں موجود ہیں، صحابہ ایسے بیٹھتے تھے کہ اگر ان کے سروں پر انڈا رکھ دیا جائے تو بھی نہیں گرتا، ایسے ساکت و جامد ہو کر بیٹھتے تھے، اور اتنا چمٹ کر کے محفلوں میں بیٹھتے تھے کہ اگر رائی کا دانا بھی گرا دیا جائے تو کسی نہ کسی کی گود میں گرتا، زمین پہ نہیں گرتا. وہ صحابہ اکرام محفلوں کے آداب بجا لاتے تھے. حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب بیان فرماتے
تو کسی بھی صحابی کے ہاں سے کلام کی آواز تک نہیں آتی، بلکہ اگر کوئی بات کر رہا ہے تو اس کے لیے کہا جاتا تھا کہ دوسرے صحابی چپ رہو تک بھی نہیں کہتے تھے، وہ کہتے تھے کہ یہ بھی محفل کی بے ادبی ہے. اگر مثال کے طور پر کوئی گفتگو کر رہا ہے اور آپ نے کہا خاموش ہو جاؤ، کہا یہ بھی بولنا محفل کی بے ادبی ہے. خیر میرا وہ ٹاپک نہیں ہے، لیکن میں اس کی وجہ بتا رہا ہوں کہ عنوان جو دیا گیا ہے وہ وقت کی ضرورت ہے، اور میں آلریڈی اس پر بہت کچھ بول چکا ہوں، میرے بہت سارے بیانات اس پر موجود ہیں. لیکن آج میں تھوڑا سا ہمارے نوجوان طبقے کو اور پڑھے لکھے لوگوں کو قریب کرنا چاہوں گا کہ ہم ایک لمیٹڈ ٹائم کے لیے دنیا میں آئے ہیں. اللہ رب العزت نے آدم و حوا علیہ السلام کو جنت سے اتارا، زمین پر بھیجا اور پھر فرمایا کہ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تمہارے لیے زمین میں ایک مقرر وقت تک ٹھہرنا ہے اور پھر واپس لوٹ کر کے آنا ہے. دنیا کسی کے لیے بھی ہمیشہ کے لیے نہیں بنی، لوٹ کر کے جانا ہے. اچھا یہ بات بھی ہے کہ دنیا کا کوئی ایسا ٹاپک نہیں جس میں اختلاف نہ ہو، کوئی ایسا ٹاپک نہیں، حتیٰ کہ اللہ کی وحدانیت پر بھی لوگوں کو اختلاف ہے کہ نہیں ہے، تبھی تو کتنی قومیں بن گئیں. ہم اللہ کو ایک مانتے لیکن عیسائی نہیں مانتے، یہ ہندو نہیں مانتے، اختلاف ہے. رسول کی ذات پر اختلاف ہے، ہر مسئلے میں اختلاف ہے، لیکن ایک مسئلہ ایسا ہے جس پر سب کا اتفاق ہے، پوری دنیا کا، صرف مسلمانوں کا نہیں، ہندو ہوں، یہودی ہوں، عیسائی ہوں، سب کا اتفاق ہے، وہ یہ ہے کہ دنیا چھوڑ کے جانا ہے. موت کے بارے میں کوئی اختلاف کرتا ہے؟ کرے گا تو وہ بھی مرے گا. موت پر کسی کا اختلاف نہیں، کسی ہندو سے پکڑ کر پوچھیں گے تو وہ بھی کہے گا ہاں مرنا تو مجھے بھی ہے، عیسائی سے پکڑ کے پوچھیں تو وہ بھی کہے گا مجھے مرنا ہے، یہودی بھی یہی کہے گا. موت ایک ایسا ٹاپک ہے جس پر اختلاف ہے ہی نہیں، کسی کا اختلاف نہیں، کیونکہ ہم آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں لوگوں کو مرتے ہوئے. تو جب ہمیں یہ معلوم ہے کہ یہ دنیا متغیر ہے، یعنی بدل رہی ہے، اور سب چھوڑ کر کے یہاں سے جانے والے ہیں، تو عقل مند آدمی وہ ہے جس کو پہلے سے بتا دیا جائے. ہوتا نہیں ہے کہ آپ کی دکان بڑھ گئی ہے، گھر آپ کا راستے میں آ گیا ہے، میونسپلٹی والے لوگ آ کر کے پہلے ہی سے لیٹر دے کر کے چلے جاتے ہیں، ایک مہینے کے بعد آپ کے سامنے کی دیواریں کاٹ دی جائیں گی، روڈ چوڑا ہونا ہے، آپ چاہے تو اندر کر لو اپنے ہاتھوں سے، نہیں تو ہمارا بلڈوزر توڑ دے گا. ہوتا ہے لیٹر آتے ہی آپ فکر مند ہوتے ہیں، اگر آپ عقل مند ہیں تو اپنے ہاتھوں سے سامنے کی دیوار گرا کر کے آپ اتنا حصہ اندر کر لیتے ہیں، کیونکہ ہمارا توڑنا اچھا ہے، ان کے توڑنے پر آدھے سے زیادہ گھر چلا جائے گا. آپ عقل مند کہلاتے ہیں جس کو یہ اطلاع دے دی گئی. تو اسی طرح سے دنیا میں عقل مند آدمی وہ ہے جس کے لیے پہلے سے اللہ کا لیٹر آ گیا، پہلے سے بتا دیا گیا ہے کہ تیرا ٹائم بہت شارٹ ہے، اس سے پہلے کہ ہماری طرف سے کوئی فرشتہ سختی سے روح نکالے تو خود ہی اپنی تیاری کر لے. اور جو بندہ اپنی تیاری خود کر لیتا ہے اسے مرنے میں دقت نہیں ہوتی، آسانی سے دنیا سے جاتا ہے. کل میں نے گفتگو میں کہا تھا کہ وہ بندہ جس نے جانے کی پہلے سے تیاری کر رکھی ہو اسے جانے کا ڈر بھی نہیں لگتا، خوف نہیں آتا، اور جو مکمل یہاں رہنے کا سوچا ہے موت سے بھی وہ گھبراتا ہے، ڈرتا ہے، بھاگتا ہے، اور جب موت سر پر آتی ہے تو رونا دھونا بھی کرتا ہے. تو ظاہر سی بات ہے ہمارے جانے کا ایک ٹائم ہے، اور اس دنیا کے ختم ہونے کا بھی ایک وقت ہے. ابھی مولانا سے آپ سن رہے تھے، مجھ سے ایک بندے نے سوال کیا تھا، وہ نان مسلم ہے، اس نے پوچھا تھا کہ مولانا آپ کہتے ہیں کہ موت کے بعد بھی ایک زندگی ہے، قبر میں یہ ہوتا ہے، سوال ہوتے ہیں، یہ ہوتا ہے، جواب ہوتے ہیں، پھر قیامت ہوتی ہے، یہ سب پر ہم کیسے بلیو کریں، ہم کیسے یقین کریں کہ اس کے بعد بھی ایک زندگی ہے؟ ابھی آپ سن رہے تھے مولانا سے، اس وقت ہم نے یہی عرض کیا تھا، ٹھیک ہے اس کے بعد ایک زندگی ہے یہ ہم کہہ رہے ہیں، آپ کو یقین نہیں ہو رہا،
لیکن آپ جو دنیا میں پیدا ہوئے اس سے پہلے بھی تو آپ کہیں تھے ہوں گے، کیا آپ کو وہ معلوم ہے؟ آپ ماں کے پیٹ میں تھے کہ نہیں 9 مہینے کہ سیدھے آسمان سے آئے؟ ماں کے پیٹ میں تھے، وہ یاد ہے آپ کو؟ کسی کو یاد ہے ماں کے پیٹ میں آپ کیا کیا کرتے تھے؟ کسی کو نہیں یاد ہے؟ ماں کے پیٹ میں آنے سے پہلے آپ باپ کی پیٹ میں تھے، ایک نطفے کی شکل میں، کیا وہ آپ کو یاد ہے؟ میرے عزیز، جب اس دنیا کی باتیں تجھے یاد نہیں تو اب آنے والی دنیا کے بارے میں تجھے کیسے بتایا جائے؟ ہاں اتنا یقین رکھو کہ جب دو دنیا ہم بدل کر کے یہاں آئے ہیں تو تیسری دنیا بھی چھوڑ کر جانا ہو سکتا ہے۔ یہ ہماری دنیا نان اینڈنگ نہیں ہے، اس کا اینڈ ہے۔ اب تو سائنٹسٹ بھی کہنے لگ گئے، سارے لوگ کہنے لگے کہ دنیا کی یہ گلوبل وارمنگ ایسی ہوتی جا رہی ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ چند سال کے بعد یہ گیلیکسی میں بڑی تبدیلی آئے گی، ستارے آپس میں ٹکرائیں گے اور ایک بڑا دھماکہ ہونے والا ہے، کیونکہ جو سیارے بہت کافی دور ہیں وہ قریب ہوتے جا رہے ہیں، وہ قریب ہوتے جا رہے ہیں۔ ایک سیارہ جس کی حد اور جس کی لمٹ یہاں میں بیان نہیں کر سکتا، ہماری زمین کا جتنا حصہ ہے اس کے 10-10 گنا بڑے سیارے ہیں گیلیکسی کے اندر، اور سب کو ایک فاصلے پر رکھا گیا ہے، کافی بڑا فاصلہ ہے، لیکن اب وہ قریب ہو رہے ہیں، یہ ناسا کہہ رہے ہیں اور جو اسپیس کی کمپنیاں ہیں وہ کہہ رہی ہیں کہ یہ قریب ہوتے جا رہے ہیں۔ انٹارکٹیکا کا برف پگھلتا جا رہا ہے جس کی وجہ سے پوری دنیا میں گرمی بڑھتی جا رہی ہے، اور بعض سائنٹسٹ کہہ رہے ہیں کہ زمین کے اندر لاوا پک رہا ہے، ایسا لگتا ہے کہ زمین کہیں سے کھلے گی اور بہت زیادہ زلزلے آئیں گے، بہت زیادہ تباہی ہوگی۔ آپ یہ سرچ کر کے دیکھیں، سائنسدان اس کی اب پریڈکشن کر رہے ہیں، وہ پیشن گوئیاں کر رہے ہیں، چند سالوں کے بعد زمین پھٹ سکتی ہے، لاوا کہیں سے بھی نکلے گا اور سیارے آپس میں ٹکرا سکتے ہیں، انٹارکٹیکا کا برف پگھل رہا ہے، یہ تمام چیزیں ہی آج کہہ رہے ہیں۔ جبکہ قرآن اگر آپ پڑھے بچے، اللہ رب العزت فرما رہا ہے اذا الشمس کورت واذا النجوم انکدرت، اللہ فرماتا ہے جب سورج پھٹ جائے گا اور جب ستارے آپس میں ٹکرا جائیں گے، قرآن میں ہے یہ، واذا الجبال سیرت، اور جب پہاڑ اڑ جائیں گے اور اس میں جائیں، سورہ زلزال اللہ فرماتا ہے اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها، جب زمین ہل جائے گی۔ یہ قرآن 1400 سال پہلے نازل ہوا، سائنس کہہ رہا ہے کہ کہیں بڑے زلزلے کی نشانیاں ہمیں لگ رہی ہیں اندر، کہ لاوا پک رہا ہے زمین کے اندر، کہیں سے یہ پھٹنے والی ہے، ایسے چانسز لگ رہے ہیں، کیونکہ جو زمین کے پرت ہیں، جو پلیٹس ہیں، وہ ہل رہے ہیں، زمین کے پلیٹ ہل رہے ہیں۔ سائنس پڑھنے والے بچے مجھے ہو سکتا ہے سمجھ جائیں گے اس چیز کو، یہ سائنس کہہ رہی ہے کہ زمین کہیں سے پھٹنے کے چانسز لگ رہے ہیں، اور قرآن کہتا ہے اذا زلزلت الارض زلزالها، جب زمین ہلا دی جائے گی، واخرجت الارض اثقالها، اور جو کچھ بھی بوجھل چیزیں ہوں گی وہ سب باہر نکال دے گی۔ بوجھل چیزیں کیا ہیں؟ آگ، لاوا، یہ سب سے زیادہ بوجھل چیز ہے، زمین سب نکالے گی۔ میرے عزیزو، اسی کو قرآن قیامت کا دن کہہ رہا ہے، جب ستارے آپس میں ٹکرا جائیں گے، جب زمین پھٹ جائے گی اور اندر کا لاوا نکل جائے گا۔ ہمارے مذہب میں اسے قیامت کہا گیا، اور سائنس کہہ رہی ہے کہ گلوبل چینجنگ ہو رہی ہے پورے ورلڈ میں، پوری دنیا میں، گیلیکسی کے اندر تغیر و تبدلی ہو رہی ہے، ستارے ٹکرانے کے چانسز ہیں، اور زمین کے اندر پلیٹس ہل رہے ہیں، زلزلے آ سکتے ہیں، یہ سب اشارے ہیں قرآن کی حقانیت کی طرف۔ افسوس ہے ہمارے بچے سائنس تو پڑھ کر بہت آگے چلے گئے، لیکن پیچھے چھوڑ دیا قرآن پاک۔ میں سمجھتا ہوں قرآن عظیم پڑھا ہوتا تو تمہیں قیامت کی اتنی قریب سے نشانیاں آج نظر آتی، اور پھر سائنس تمہیں جتنا زیادہ قرآن سے سمجھ میں آ سکتا ہے کسی اور کتاب سے نہیں سمجھ میں آئے، کیونکہ قرآن کہہ رہا ہے سنوریہم آیاتنا فی الآفاق،
اللہ تعالیٰ فرماتا ہے 25ویں پارے کی آیت ہے، رب تعالیٰ فرماتا ہے ان قریب ہم تمہیں کائنات میں اپنی نشانیاں دکھائیں گے. اللہ رب العزت یہ نشانیاں کب تک دکھاتا رہے گا؟ قیامت تک اپنی نشانیاں دکھاتا رہے گا. اور میں کہتا ہوں وہ نشانیاں جو اللہ کی ہیں وہ دیکھنے کا سب سے بڑا آلہ اور ذریعہ سائنس ہے. یہ سائنس جتنی ترقی کرے گا اللہ کی اتنی نشانیاں واضح ہوتی چلی جائیں گی اور نظر آئے گی. میرے عزیزوں یہ تھی، میں سب سے پہلے عقیدہ آخرت پر بات کیا کہ قیامت آنا حق ہے. قیامت کے متعلق اگر کوئی ایک مسلمان نے شک بھی کیا تو کافر ہو جائے گا، کیونکہ ایمان میں سے ہے ہمارے. ایمان مفصل آپ پڑھتے ہوں گے نا، آمنت باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسلہ والیوم الآخر. والیوم الآخر پانچویں نمبر پر ایمان کا یہ حصہ ہے، قیامت پر یقین رکھنا. والقدر خیرہ و شرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت، جس کا مطلب یہ ہوا میں ایمان لایا اللہ پر، اس کے فرشتوں پر، اس کے رسولوں پر، اس کی کتابوں پر، اور قیامت کے دن پر، اور تقدیر پر، اور مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے پر. یہ ایمان ہے. اس میں سے پانچویں نمبر پر ہم قیامت پر ایمان لاتے ہیں کہ نہیں؟ میرے عزیزوں کسی کو اختلاف ہے قیامت کے متعلق؟ نہیں. اب سنیے، حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک محفل میں بیٹھے ہوئے ہیں، مشکات شریف کی حدیث ہے اور یہ حدیث پاک بخاری اور مسلم میں بھی موجود ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، فرماتے ہم سب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، ایک اجنبی شخص محفل میں آیا، ہم میں سے اس کو کوئی پہچانتا نہیں تھا اور نہ ہی اس کے اوپر سفر کے آثار نظر آ رہے تھے. ظاہر سی بات ہے مدینے کا ہوتا تو ہم پہچان لیتے، باہر سے آیا ہوتا تو سفر کے آثار ہوتے، دونوں بھی چیزیں نہیں تھی. تعجب سے ہم دیکھ رہے تھے، وہ شخص اتنا قریب آیا کہ اپنے گھٹنے حضور کے گھٹنے سے ملا کے بیٹھ گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نہایت ہی قریب بیٹھ کر کے اس نے کچھ سوالات کیے. پوچھا سب سے پہلے مل ایمان، ایمان کسے کہتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا یہی جو چیزیں میں نے کہا ہے، اللہ پر ایمان لانا، فرشتوں پر، اس کی کتابوں پر، اس کے رسولوں پر، قیامت کے دن پر، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے پر، تقدیر پر. پھر اس آئے ہوئے شخص نے پوچھا مل اسلام، اسلام کسے کہتے ہیں؟ پہلا سوال کیا تھا؟ ایمان. دوسرا سوال اس نے کیا اسلام. اسلام حضور نے فرمایا کہ تم گواہی دو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، نماز قائم کرو، زکات دو، روزے رکھو، حج کرو، یہ اسلام ہے. اسلام عمل کا نام ہے. پھر اس نے سوال کیا احسان کسے کہتے ہیں؟ ایمان، اسلام، احسان. احسان میں حضور نے فرمایا تم عبادت اللہ کی ایسی کرو جیسے کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اگر یہ نہیں ہو سکتا تو ایسی عبادت کرو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہو، یہ احسان ہے. اب جو چیز مجھے بیان کرنی ہے اس حدیث کا ٹکڑا وہ یہ ہے. کیا ہے؟ چوتھے نمبر پر اس نے سوال کیا متى الساعة، قیامت کب آئے گی؟ لیکن یہ پورے مجمع میں سوال ہو رہا ہے، صحابہ بھی بیٹھے ہوئے تھے، لیکن رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس سوال کے جواب کو الگ انداز میں بیان کر دیا، کیونکہ قیامت کا علم اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے، سب کو آشکار نہیں کیا جائے گا. تو سوال پوچھنے والے سے حضور نے اتنا ہی فرمایا جتنا پوچھنے والے کو معلوم ہے، جتنا پوچھے اتنا ہی، اس کے متعلق پوچھے جانے والے کو بھی اتنا ہی علم ہے. بہرحال حضور نے یہ نہیں فرمایا کہ مجھے معلوم نہیں ہے قیامت کا علم، مجھے معلوم نہیں، حضور نے یہ نہیں فرمایا. بعض لوگ اس کا ترجمہ غلط کرتے ہیں، لیکن حضور نے یہ فرمایا کہ ہاں میں اس کی کچھ علامتیں تمہیں بتا دوں گا. یہ نہیں بتایا کہ 10 جنوری 2025 کو، نہیں، محدد ٹائم نہیں، بلکہ یہ فرمایا کہ وہ آئے گی ضرور، ڈیٹ، پرٹیکولر ڈیٹ کی ضرورت نہیں، وہ کب آئے گی اس کی کچھ علامتیں میں بتا دیتا ہوں. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس محفل میں کچھ علامتیں گنوائی، دو چار علامتیں تو اس حدیث میں ہی موجود ہیں. انت لیت الامت ربتہا، حضور نے فرمایا دیکھنا جب ہر ماں اپنا سردار جننے لگے گی، یعنی جو بچہ پیدا ہو رہا ہو ماں باپ پر حکومت کر رہا ہو،
اور پھر تم دیکھو گے کہ ننگے پیر والے نیچ ذات والے بڑے بڑے محلوں میں رہنے لگے، بڑی بڑی بلڈنگوں میں رہنے لگے، حکومت کرنے لگے، سمجھ لو قیامت قریب آ چکی. یہ علم اٹھا لیا جائے گا، جاہلوں کو لوگ سردار بنا لیں گے. یہ نشانیاں حضور نے گنائی، وہ شخص چلا گیا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں دیکھنے کے لیے باہر گیا تو شخص ملا ہی نہیں ان کو. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو بلایا، تم اس کو ڈھونڈنے کے لیے گئے تھے؟ کہا اتاکم جبرائیل یعلمکم دینکم. وہ جبرائیل تھے جو تمہارا دین سکھانے کے لیے آئے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جو انہوں نے سوالات کیے وہ پوری محفل کو سکھانے کے لیے. میرے عزیزو آؤ اب اس حدیث سے ہم آگے بڑھتے ہیں. اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اتنی علامات بتائی ہیں قیامت کے آنے کی کہ کوئی بھی دنیا کا انسان آج تک جو آیا ہے کسی بڑے حادثے کی اتنی اطلاعات اب تک نہیں دے سکا. کوئی بھی موسم بتانے والے جو ایکسپرٹ لوگ ہوتے ہیں، ٹی وی میں آتے ہیں نا روز سوٹ بوٹ پہن کر کے، موسم کا تاپمان اتنا رہے گا، یہاں بارش آئے گی، وہاں ٹھنڈی آئے گی، یہ جس دن بولتے ہیں اس دن بارش آتی نہیں، اور جس دن یہ کہتے ہیں کہ نہیں آ سکتی ہے تو آ جاتی ہے. یہ تو گیس کر کے بولتے ہیں، لیکن کسی بڑے حادثے کی اطلاع آج تک کسی نے دی؟ سونامی آ کے چلا گیا، پہلے سے کسی نے بتایا تھا کہ ایک بہت بڑا سونامی آئے گا؟ نہیں بتایا. بہت بڑا زلزلہ، امریکہ آج ٹیکنالوجی کے ہائی لیول پر پہنچا ہوا ہے، سائیکلون اتنے زیادہ اس کے ہاں آتے ہیں امریکہ میں کہ وہ اپنے ملک کو بچا نہیں پاتے. جب طوفان آتے ہیں تو ان کے پاس اتنے بڑے بڑے ایکسپرٹ ہیں، کوئی ان حادثوں کی اطلاع ان کو کیوں نہیں دے پاتا؟ جاپان ٹیکنالوجی کا مرکز سمجھا جاتا ہے، ہمیشہ زلزلے ہوتے ہیں جاپان، کوئی پکا گھر نہیں بنا پاتا. تو کب زلزلہ آ رہا ہے ان کے ماہرین کیوں نہیں بتا پاتے؟ زلزلہ پروف عمارتیں بنا کر کے بھی ڈھہ جاتی ہیں. اور آسٹریلیا کے قریب جنگلات میں اتنی بڑی بڑی آگ لگ جاتی اچانک، بڑا حادثہ. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کسی بڑے حادثے کی اطلاع آج تک دنیا دے نہیں سکی. دنیا میں واحد شخصیت ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے دنیا کے سب سے بڑے بڑے حادثوں کی اطلاع 1400 سال پہلے دی. کیا کیا چیزیں ہو سکتی ہیں؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حادثوں کی اطلاع دی ہیں اس میں ایک بال برابر بھی فرق نہیں آیا، سب واضح ہوتی چلی آئی. قیامت کی نشانیوں کو بزرگوں نے دو حصوں میں تقسیم کیا ہے، علامات صغرا، علامات کبرا. علامات صغرا کا مطلب چھوٹی نشانیاں، علامات کبرا کا مطلب ہے بڑی نشانیاں. چھوٹی نشانیاں تقریباً پوری ہو چکی، جیسے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی یہ فرامین کہ ماں باپ کی نافرمانی کثرت سے ہونے لگے گی، وہ تو ہم دیکھ رہے ہیں. گانے باجے کی کثرت بہت زیادہ ہو جائے گی، وہ ہم دیکھ رہے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا قیامت کے قریب امانتیں ضائع کر دی جائیں گی. امانتیں ضائع کر دی جائیں گی یعنی خیانت کرنے والوں کا بہت زیادہ دور دورہ ہو جائے گا، وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں. جس کے پاس مال رکھو وہ کھا جائے، خیانت کرے. پھر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دین کے معاملات نا اہلوں کے ہاتھ میں آ جائیں گے. جاہل جو ہے بڑی بڑی کمپنیاں چلا رہے ہیں، جاہل جو ہے مدرسے چلا رہے ہیں، جاہل جو ہے یونیورسٹیاں چلا رہے ہیں، مسجدیں چلا رہے ہیں، نا اہلوں کے ہاتھ میں یہ سارے کام آ جائیں گے. یہ بھی حدیث پاک میں تھا، وہ ظاہر ہو گئی. مسجدیں بہت بڑی بڑی بنا دی جائیں گی لیکن عبادت کرنے والے نہیں رہیں گے، یہ علامت تو صاف نظر آ رہی ہے. مسجدیں سجا دی جائیں گی، خوب زیب و زینت ہوگی لیکن عبادت کم ہوگی، یہ علامت حضور کی. تو یہ جو چھوٹی علامات ہیں یہ میں گنا رہا ہوں. یہ فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ زنا عام ہو جائے گا، ایسے لوگ زنا کریں گے جیسے جانور راستوں پر کرتے ہیں. وہ آج یورپین کنٹریز میں آپ جا کر کے دیکھیں تو وہاں کوئی عیب نہیں. اور آپ تو یہاں ایک تہذیب والے شہر میں رہتے ہیں، میں ممبئی شہر میں رہتا ہوں، وہاں تو ہم ٹرینوں میں سفر کرتے ہوئے بھی کتراتے ہیں کہ ہمارے سامنے اگر کوئی جوڑا چپکا ہوا ہو تو ہم اسے دیکھ بھی نہیں سکتے اور بول بھی نہیں سکتے. اتنی آزادی ہے کہ آج حریت آزادی کے نام پر ہر چیز کر لی گئی،
بلکہ اب تو ہندوستان اس ڈگر پر آ گیا کہ یہاں پر گیزم کو بھی لیگل قرار دیا جا رہا ہے. مرد مرد کی شادی ہو سکتی ہے، عورت عورت کی شادی ہو سکتی ہے. ہومو سیکسولیٹی پر قانون بن گیا 377 یا 70 کچھ تو ہے، پارلیمنٹ ہماری اس پر قانون بنائی. یعنی یہ دنیا میں ہم جانوروں کی حد تک آنے کی پوزیشن میں آ جاتے ہیں. یہ سب میرے عزیزوں چھوٹی نشانیاں ہیں، چھوٹی نشانیوں میں اور بہت ساری ہیں جو آپ کے سامنے ہیں. لوگ غیروں کے طریقوں پر، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی امت پاک میں ہی جو مسلمان ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا، یوشک ان تداعا علیکم الامم کما تداعا الاکلۃ الی قصعتھا. قیامت کے قریب تم دیکھو گے کہ میری امت پر ساری دنیا جھپٹ پڑے گی جیسے بھوکا برتن پہ جھپٹتا ہے. یہ بھی ہے آج ہر ایک کا ٹارگٹ مسلمان، ہر ایک کا ٹارگٹ اسلام ہے، جتنی بھی قومیں دنیا میں ہیں. حضور سے صحابہ نے پوچھا بھی تھا، یوم اذن نحن من قلت یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، کیا آپ کی اس امت پر جو ساری قومیں جھپٹ پڑیں گی کیا ہم تعداد میں بہت تھوڑے ہوں گے، بہت کم ہوں گے؟ یہ حدیث سنی آپ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ولکنکم کثیرون غصاء کغصاء البحر. فرماتے ہیں نہیں، تمہاری تعداد تو بہت زیادہ ہوگی لیکن تمہاری حیثیت سمندر کے جھاگ کی طرح ہوگی. سمندر کا جھاگ ہوا آنے سے اڑ جائے گا، پیوریٹی نہیں باقی رہے گی، اخلاص نہیں ہوگا، ایمان نہیں ہوگا. کروڑوں کی تعداد میں ہیں لیکن سب ڈرے ہوئے سہمے ہوئے ہوں گے. یہ بھی قیامت کی علامت ہے. اور حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، وَلَيَقْذِفَنَّ اللَّهُ عَلَىٰ قُلُوبِكُمْ الْوَحْنَ، تمہارے دلوں پر اللہ رب العزت وہن ڈال دے گا. وہن، صحابہ نے پوچھا مل وہنو یا رسول اللہ، وہن کسے کہتے ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، آج اللہ رب العزت نے میرا خوف اور میرا رعب کافروں پر ڈال رکھا ہے، یہاں تک کہ میں 500 میل دور ہوں تو بھی اللہ ہمارا رعب کافروں پر ڈال رکھتا ہے، لیکن ایک وقت ایسا آئے گا کہ میری امت کے دلوں پر کفار کا رعب ڈال دے گا. آج ہے کہ نہیں ہے؟ ہر کوئی ڈرا ہوا ہے. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بات حق ہے. حضور نے فرمایا، ایک وقت ایسا آئے گا کہ تمہارے دلوں پر کفار و مشرکین کا خوف اور ان کا رعب ڈال دیا جائے گا. صحابہ نے پھر پوچھا، ایسا کیوں ہوگا کہ ہمارے دلوں پر؟ حضور نے فرمایا، دو چیزیں جب ان کے اندر آ جائیں گی، حب الدنیا و کراہیت الموت. جب دنیا بہت زیادہ ان کو پیاری لگنے لگے، صرف دنیا دنیا دنیا، اور پھر موت سے یہ ڈرنے لگ جائیں، تو یہ دو چیزیں جس وقت میری امت میں آ جائیں، اللہ تعالیٰ ان کے دلوں پر کافروں کا خوف ڈال دے گا، ان کا رعب پیدا کر دے گا. شاید یہ دو چیزیں ہمارے دلوں میں آئی گئی ہیں. ہر ایک کو اپنا کچھ بنانا ہے، سیلفش ہیں ہم، ہر ایک کو صرف اپنی دنیا بنانی ہے اور اس کے بعد پھر کوئی مرنا نہیں چاہتا ہم میں سے. ارے میاں، مسلمان کے لیے تو موت بڑی نعمت کی چیز ہے کہ اللہ سے ملاقات ہوتی ہے. الموت جسر یوصل الحبیب الی الحبیب، موت ایک برج کا نام ہے، ایک حبیب کو دوسرے حبیب سے ملا دیتی. بہرحال یہ تھی چھوٹی علامتیں. اب جو بڑی علامتیں ہیں جو اب تک ظاہر نہیں ہوئی، اس میں سے چند. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، تم قیامت کے قریب دیکھو گے عیسیٰ ابن مریم آسمان سے نازل ہوں گے. عیسیٰ علیہ السلام جو آسمانوں پر اٹھائے گئے ہیں، یہ عیسائیوں کا عقیدہ ہے کہ ان کو صلیب پر چڑھا دیا گیا، ان کو پھانسی دی گئی، اسی لیے بیچارے ایک کراس کا نشان پہنتے ہیں آج بھی، ان کو لٹکا کر کے گھومتے ہیں. جبکہ قرآن کہتا ہے، ولکن شبہ لہم وما قتلوہ وما صلبوہ ولکن شبہ لہم. اللہ فرماتا ہے، نہ ہی یہودیوں نے عیسیٰ کو قتل کیا ہے اور نہ ہی پھانسی دی ہے، بلکہ ان کو شبہ میں ڈال دیا گیا ہے. عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں پر اٹھایا گیا، اب بھی موجود ہیں وہ، اب وہ قیامت کے قریب آسمان سے نیچے آئیں گے زمین پر. یہ بڑی نشانی ہے قیامت کی، بڑی نشانی، یہ قیامت کے بہت قریب آئیں گے.
لیکن یہ ضرور ہے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے امتی بن کر کے زندگی گزاریں گے، اب ان کی شریعت نہیں رہے گی، حضور کے امتی بن کر کے زندگی گزاریں گے۔ بڑی علامات میں یہ بھی ہے، حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم دیکھو گے یاجوج ماجوج نکلیں گے۔ لوگوں کے دماغ میں یہ ہے کہ یاجوج ماجوج یہ دو آدمی ہوں گے اور یہ پورے لوگوں کو ڈرائیں گے، دو آدمی نہیں، یاجوج ماجوج کی تعداد جانتے ہیں آپ؟ بیان کیا ہے مفسرین نے کہ پورے دنیا میں جتنے انسان ہیں اس کے 10 گنا زیادہ جنات ہیں، 10 گنا زیادہ جنات کی تعداد ہے، اور جتنے جنات ہیں اس سے 10 گنا زیادہ یاجوج ماجوج کی تعداد ہے۔ اتنی بڑی فوج ہے یہ، اور یہ چھوٹ جائیں گے کسی جگہ، ان کو قید کیا گیا ہے اور یہ زمین پر آئیں گے، بلکہ وہ زمین میں کسی حصے پر ہیں اب بھی، حدیثوں میں اس کا ہے۔ میرا ٹاپک یاجوج ماجوج نہیں ہے، مختصر میں بتا رہا ہوں کہ وہ آئیں گے پوری زمین میں فساد مچائیں گے، ہر چیز کھا جائیں گے، لوگوں کی کھیتیاں چر جائیں گے، سامان کھا جائیں گے، پھر ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ ایک بیماری میں مبتلا کرے گا اور سارے مر جائیں گے۔ یہ حدیث میں بڑی نشانی ہے، اب تک آئی نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ بڑی نشانی یہ بھی ہے کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم دیکھنا کہ سورج پچھم سے نکل آئے گا، سورج ابھی پورب سے نکلتا ہے نا، ایک دن ایسا آئے گا کہ سورج پچھم سے نکل آئے گا، لیکن بس وہ دوپہر تک، تھوڑی دیر نکلے گا پھر واپس چلا جائے گا پچھم میں، پھر جہاں سے نکلتا ہے وہیں سے نکلے گا روزانہ، ایک دن صرف ایسا ہوگا۔ اور حضور فرماتے ہیں وہ یعنی دنیا میں عمل کا آخری دن ہوگا، اعمال کا قبولیت کا آخری دن ہوگا، اس سے پہلے جس نے توبہ کیا، اس سے پہلے جو ایمان لایا اس کا ایمان ہے، سورج کے پچھم سے نکلنے کے بعد نہ کسی کی توبہ قبول ہوگی نہ کسی کا ایمان قبول ہوگا، کوئی نہیں۔ میرے عزیزوں ہمیں یہ معلوم نہیں، ہم راتوں کو سوتے ہیں پتہ نہیں کون سی صبح سورج پچھم سے نکل آئے گا، ڈر بھی نہیں ہے ہمیں، خوف بھی نہیں ہے۔ یہ بڑی علامتوں میں سے، اس کے علاوہ بڑی علامتوں میں سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم دیکھو گے کہ آدم علیہ السلام کے پیدائش سے لے کر قیامت آنے تک کا سب سے بڑا فتنہ دنیا میں اگر کوئی چیز ہے، حضور فرماتے ہیں وہ دجال کا ظاہر ہونا، دجال، اسی پر آپ مجھے بولنے کے لیے کہا ہے، دجال کا ظاہر ہونا، یہ دجال ہے کیا چیز، اس پر میں ڈیٹیل میں آؤں گا، پہلے یہ علامتیں ختم کر لیتے ہیں۔ دجال کا ظاہر ہونا یہ قیامت کی سب سے بڑی علامت ہے، لیکن ساتھ میں ایک اور نشانی ہے، دابت الارض، ایک جانور نکلے گا جس کے ہاتھ میں ایک لاٹھی ہوگی، موسیٰ علیہ السلام کی وہ لکڑی ہوگی، اس کے ہاتھ میں سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی ہوگی، وہ جانور پوری دنیا میں گھومے گا، انسان نما جانور ہوگا، اور وہ مسلمانوں سے بھی ملے گا کافروں سے بھی ملے گا، تو جس کو ایمان والا وہ دیکھے گا اس کی پیشانی پر موسیٰ علیہ السلام کے عصا سے لکیر کھینچ دے گا، اور جس کو کافر وہ دیکھے گا اپنی انگوٹی سے اس پر سکہ مار دے گا، تو جس کے پیشانی پر نشان لگ گیا وہ مومن ہی انتقال کرے گا، اور جس کی پیشانی پر اس نے انگوٹی سے تھپا مارا وہ کافر ہی مرے گا، وہ لاسٹ فائنل کرنے کے لیے آتا ہے دابت الارض۔ لیکن اس سے پہلے دجال آئے گا، دجال کا ظہور، یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے میرے عزیزوں۔ لیکن حیرت کی بات ہے، ہم آج تذکرہ کر رہے ہیں، مجھے ٹینشن نہیں، میں حدیثیں پڑھ رہا تھا، دجال کے آنے کا خوف ہونا چاہیے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی دعاؤں میں یوں عرض کیا کرتے تھے، اللہم انا نعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال، اے اللہ ہم تیری پناہ مانگتے ہیں مسیح دجال کے فتنے سے۔ آپ بھی دعاؤں میں اس کو شامل رکھیں۔ فرمایا کہ جب وہ دجال ظاہر ہوگا تو اس قدر آزمائش میں مبتلا کر دیا جائے گا ایمان والوں کو، وہ 40 دن میں پوری دنیا گھوم لے گا، بہت فاسٹ ہوگا، پوری دنیا میں جائے گا، اور اس کے ایک ہاتھ میں جنت ایک ہاتھ میں دوزخ کی شکل وہ بنا کر کے لائے گا، دکھائے گا، اصلی جنت اور اصلی دوزخ نہیں، لیکن وہ لوگوں کو یہ دکھائے گا کہ میرے سیدھے ہاتھ کی طرف دیکھو، اس میں باغیچے ہیں، لہلہاتے ہوئے باغ ہیں،
اس میں نہریں ہیں اور بائیں ہاتھ میں آگ اگل رہی ہے، اس کا منشا اور اس کا مقصد کیا ہوگا؟ وہ کہے گا مجھے خدا بولو، میرے سامنے سجدہ کرو۔ تو اگر کوئی اس کو سجدہ کرنے سے انکار کرے، حدیث پاک میں اس کی دونوں ٹانگیں پکڑ کر چیر دے گا اس مومن کو، یا تو پھر کھولتے ہوئے تیل میں ڈالے گا یا پھر وہ اپنی جلتی ہوئی آگ میں ڈالے گا، بہت سخت شدت کی تکلیف دے گا۔ اور جو اسے خدا مان لے، اس کے سامنے سجدہ کرے، وہ اس کو اپنی جنت میں ڈال دے گا۔ وہ لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو کافر بنائے گا، لاکھوں کی تعداد۔ اور یہ کوئی بعید بات نہیں لگتی مجھے، کیوں؟ آج کی سچویشن میں دیکھ رہا ہوں، یہاں کوئی بابا، لٹھ والا بابا اگر جیب سے ایک سکہ نکال کر کے دے دے تو لوگ سجدہ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ارے بڑے پہنچے ہوئے بابا، ان کے بارے میں کچھ بھی مت بولنا۔ تو یہاں جو باباؤں سے بہک جاتی ہے پبلک، وہ دجال سے کیسے نہیں بہکے گی؟ دجال تو بہت بڑے بڑے کارنامے کر کے دکھائے گا، وہ خالی سکے نکال کر کے نہیں۔ میرے عزیز و حدیث پاک میں ہے، وہ آسمان سے بارش برسا کے دکھائے گا، زمین سے سبزہ اگا کے دکھائے گا۔ یہ کہے گا کہ میرے حکم سے بارش برستی ہے، میرے حکم سے زمین سبزے اگاتی ہے، تو مجھے خدا مانو۔ تو لوگ، ظاہر سی بات ہے، آپ بارش برسانا اللہ کا کام ہے، زمین سے سبزے اگانا اللہ کا کام ہے، تو بہت سارے لوگ یہی کہیں گے کہ خدا ہمارا زمین پر اتر پڑا، چلو اسی کی عبادت کرو۔ تو یہ دجال لوگوں کو اپنی عبادت میں مصروف کرنے کی کوشش کرے گا، یہ دنیا کا سب سے بڑا فتنہ، سب سے بڑا فتنہ۔ لیکن صرف اور صرف دو شہر محفوظ رہیں گے، مکہ مکرمہ اور مدینہ طیبہ۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال پوری دنیا گھوم پھر کر مکہ اور مدینہ آنے کی کوشش کرے گا، فرشتے اسے دھکا دے کر کے باہر کریں گے، وہ یہ دونوں حرم کی حدود میں نہیں آ سکے گا، بس وہ سیف جگہ ہے۔ لیکن ہم سب پوری دنیا میں جہاں پر بھی ہیں، کوئی جگہ سیف نہیں ہے، دجال ظاہر ہوگا۔ اب میں یہ بھی بتاؤں کہ حدیثوں میں اس کا ذکر کہاں سے ہے؟ بعض لوگ کہتے ہیں قرآن میں نہیں ہے، لیکن صحیح احادیث کریمہ میں موجود ہے۔ صحیح احادیث کریمہ میں دجال کے آنے کی جو علامات بتائی گئی ہیں، سب سے پہلے دجال کا میننگ سمجھ لو آپ، کہ اس کو دجال کیوں کہتے ہیں۔ عربی میں دجل، دجل لفظ ہے یہ، جس کا مطلب ہوتا ہے جھوٹ یا بدل دینا۔ گدھے کے اوپر آپ نے شیر کی کھال ڈالی تو اس کو کہتے ہیں دجل، یہ فریب کیا ہے، اندر کچھ اور ہے، اوپر کچھ اور دکھا رہا ہے، تلبیس، یہ دجل ہے۔ اور دجل کا مبالغے کا صیغہ ہے دجال، بہت زیادہ جھوٹ بولنے والا، بہت زیادہ جھوٹ بولنے والا۔ اور ساتھ میں اس کو مسیح دجال کہتے ہیں، حدیث پاک میں بھی مسیح کا لفظ آیا ہے۔ مسیح جو ہے، مسیح کے کئی معنی ہیں عربک ڈکشنری میں، ایک معنی یہ ہے کہ ہاتھ پھیرنے والا، ایک معنی ہے شفا دینے والا، ایک معنی ہے کہ لوگوں کو دعا کرنے والا، عافیت دلانے والا، ایک معنی یہ بھی ہے کہ جھوٹ بولنے والا۔ مسیح کے کئی معنی ہیں، لیکن اب میں آپ کو بتاؤں مسیح دجال کون ہوگا، کیسا ہوگا، کب آئے گا، تین پوائنٹ پر آپ مجھ سے بات سن لیں۔ اور اس کے آنے سے پہلے کیا ہوگا، چوتھا پوائنٹ ہے اور وہ بہت ضروری ہے۔ دجال، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا وہ ایک آنکھ کا ہے، کانا دجال۔ بعض لوگ اس تشویش میں مبتلا ہیں، کچھ لوگ مجھے کہنے لگے اسرائیل میں ایک آنکھ کا بچہ پیدا ہوا ہے، اس کی فوٹو بہت وائرل ہو رہی تھی، کہا کہ دجال پیدا ہو گیا، دجال پیدا ہوگا۔ تو سوال میرے پاس یہ آیا کہ دجال پیدا ہوگا یا کہیں سے نکلے گا؟ حدیث پاک ہے ابو داؤد شریف کی، دجال پیدا نہیں ہوگا، وہ آلریڈی ابھی ہے، کسی جزیرے میں ہے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک دن مسجد نبوی شریف میں تاخیر سے عشاء کی نماز پر آئے۔ یہ حدیث حضرت فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے مروی ہے، اور یہ حدیث غالباً مسلم شریف یا ابو داؤد شریف کی، لیکن سیاہ سکتہ میں یہ حدیث موجود ہے۔ حضور تاخیر سے آئے، صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عشاء میں اتنی تاخیر سے آپ تشریف لائے؟ کہا ہاں، مجھے تمیم داری کی بات نے روک لیا تھا۔ تمیم داری، پہلے ایک عیسائی عالم تھے، بعد میں مسلمان ہوئے، صحابی ہیں،
ان کا ایک بڑا لمبا واقعہ ہے، آپ اس کو سن لینا علماء کرام سے، میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے۔ تمیم داری، یہ سفر پر تھے، ایک مرتبہ کسی جزیرے میں یہ پھنس گئے، تو انہوں نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ایک واقعہ بتایا کہ سمندر کے سفر میں جہاز جو ہے بہک گیا اور ہچکولے کھاتے ہوئے غرق ہونے کے قریب تھا، لیکن ایک جزیرے میں، پتہ نہیں کہاں پر، جزیرہ سمجھتے ہیں نا، آئی لینڈ، بیچ میں سوکھی جگہ اور چاروں طرف سے پانی ہو، اس کو آئی لینڈ جزیرہ کہتے ہیں۔ تو اس جزیرے پر میں پہنچ گیا تو وہاں دیکھا ایک عورت بہت ہی اونچی ہے، کالی شکل کی ہے، اور وہ اپنے بالوں کو نوچ رہی ہے۔ میں نے پوچھا کہ تو کون ہے، تو اس نے کہا میں جاموس ہوں، یا کوئی لفظ اس نے کہا، جاموس تو عربی میں بھینس کو کہتے ہیں، لیکن الفاظ یہ ہیں، کہا میں دجال کی عورت ہوں، آ میں تجھے اور ایک چیز دکھاتا ہوں۔ تو لے کر کے گئی، ایک بڑے بہت بڑی عمارت تھی، قلعہ تھا، وہاں جا کر کے دیکھا، یہ کہتے ہیں کہ اندر ایک بھیانک شکل والا، جس کی ایک آنکھ تھی کالا قسم کا، وہ اپنے بالوں کو نوچ رہا تھا اور زمین سے آسمان کی طرف اچھل کود کر رہا تھا۔ بہت توجہ سے سنی اس حدیث کو، تو میں قریب گیا اور پوچھا تم کون ہو، تو اس نے کہا میں دجال ہوں، میں دجال ہوں۔ یہ شاید ہو سکتا ہے کہ ہم سب کو عبرت کے لیے ایک شخص کو دکھا دیا گیا، ورنہ سب کے لیے پوسیبل نہیں ہوگا۔ آج بھی بعض لوگ اس حدیث کی تشریح کرتے ہوئے یا تحقیق کرتے ہوئے، مجھ سے بھی کئی لوگوں نے پوچھا برمودا ٹرائنگل شاید وہی جزیرہ ہوگا۔ برمودا ٹرائنگل ایک جگہ ہے جہاں کوئی جہاز جاتا ہے تو واپس آتا ہی نہیں ہے، لیکن ایک حدیث پاک میں یہ موجود ہے کہ یہ گئے بھی اور آئے بھی، اور رسول پاک کو خبر بھی دیا کہ میں ایک ایسے شخص کو دیکھ کر کے آیا ہوں۔ لیکن سنیے دجال نے کیا کہا ان سے، ان سے کیا پوچھا، اس نے پوچھا دجال نے کیا امیوں کا نبی ظاہر ہو گیا ہے؟ امی کہتے کسی سے جو نہ پڑھا ہو۔ کیا امیوں کا نبی ظاہر ہو گیا؟ نبی امی یعنی جو کسی سے نہ پڑھا ہو وہ نبی آ گیا؟ تو میں نے کہا ہاں وہ نبی آ گئے۔ کہا اس کے ماننے والے، اس کی اطاعت کرنے والے پیروکار سب عبادت کر رہے ہیں، سب اس کی پیروکاری کر رہے ہیں، اطاعت کر رہے ہیں؟ تو میں نے کہا ہاں بہت دل سے کر رہے ہیں، اس نبی کی اطاعت بڑھتی جا رہی ہے۔ تو اس دجال نے کہا تو پھر ابھی میرے آنے میں بہت وقت ہے۔ اس نے کہا کہا تو ابھی ان کے لیے خیر ہے، میرے آنے میں وقت ہے، جس کا مطلب یہ نکلتا ہے کہ جس وقت نبی امی کی امت حضور کی اطاعت چھوڑ دے گی دجال ظاہر آئے گا، وہ آئے گا۔ اسی لیے تو اس نے پوچھا کہ اطاعت ہو رہی کہ نہیں ہو رہی ابھی تک۔ یہ ایک حدیث پاک ہے، اس کے علاوہ کئی حدیثیں ہیں جو میں ہو سکے تو کسی بک میں کوٹ کر کے بتا دوں گا۔ مجھے معلوم ہے میں نے اپنے بھائیوں سے کہا تھا، بچوں سے جنہوں نے پروگرام ارینج کیا ہے، جتنے ایجوکیٹڈ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں سب کے ہاتھوں میں ایک نوٹ بک ضرور تھمائیں اور ایک قلم، میری تقریروں کو نوٹ کرتے جائیں، جو چیز اچھی لگے اس کو کوٹ کریں۔ دیکھیں یہ روایتی جلسہ نہیں ہے، آپ جو راتوں میں چلا چلی والے جلسے کرتے ہیں، میں ایک چاہتا ہوں کہ کوئی بیداری اور آپ کے اندر علم کی ایک طلب اور تشنگی اور بڑھتی جائے اور کچھ فائدہ لے کر کے جائے۔ اس کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ آپ تقریر سن کر کے واہ واہ سبحان اللہ نعرے لگا کر سو نہ جائیں، بلکہ اس کو یاد رکھیں اور دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں کہ میرے پاس ایک ایجوکیشن یہ آیا ہے، تو بھی میرے بھائی سن لے۔ اسی لیے ہم نے یوٹیوب کے چینل وغیرہ چلائے، صرف واحد ہمارا مقصد یہی ہے کہ علم چھپایا نہ جائے، دوسروں تک پہنچ جائے۔ اب دجال کے متعلق کی بات سنیے، ایک حدیث پاک یہ ہوگی، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی حدیث پاک ہے، یہ مسلم شریف کی حدیث میں موجود ہے کہ آپ نے فرمایا کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دجال کا ذکر فرمایا اور ارشاد فرمایا وہ مشرق کی طرف سے ظاہر ہوگا۔ تو پوچھا گیا مشرق کدھر؟ کا خراسان کی طرف۔ خراسان جانتے، خراسان یا افغان اور ایران کے علاقے کو خراسان کہتے ہیں، تو یہاں سے بھی ٹینشن ختم ہو گیا۔ کچھ لوگ جو ہے عرب سے کہہ رہے ہیں، امریکہ سے، نہیں ضروری نہیں، حدیثوں میں مشرق کا لفظ آیا اس طرف سے آئے گا۔
تو جب بھی آئے گا اس کے آنے سے پہلے کیا ہوگا؟ میں نے دو پوائنٹ تو پہلے بتا دیے تھے، کون ہے اس کے بارے میں میں نے بتایا، وہ سب سے زیادہ جھوٹا ہوگا، یعنی جو خدا ہی بن کر کے آیا ہے اس سے بڑا جھوٹا کون ہو سکتا ہے؟ دوسری چیز یہ ہے کہ وہ کیسا ہوگا، وہ بتایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایک ہی آنکھ ہوگی اس کی اور کانا ہوگا، اسی لیے اس کو کانا دجال بھی کہتے ہیں، اور وہ 40 دن میں پوری دنیا گھومے گا۔ اچھا اب تیسری بات یہ ہے وہ کب آئے گا، اس کی ایک بات یہ ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کب آئے گا، فرمایا دجال اس وقت ظاہر ہوگا جب سارے لوگ اس سے غافل ہو چکے ہوں گے، اس کے بارے میں کوئی بات ہی نہیں کر رہا ہوگا۔ آج تو ہم بات کر رہے ہیں اسی لیے میں نے کہا مجھے ٹینشن نہیں ہے، لیکن جس وقت سارے لوگ بھول چکے ہوں گے کوئی بات ہی نہیں کر رہا ہوگا دجال کے متعلق، دجال اچانک آئے گا۔ لیکن میرے عزیزوں ہمارا ایک بات کرنا بھی کافی نہیں ہے، میجورٹی آج دجال کے متعلق گفتگو نہیں کرتی، صحیح بات ہے؟ علماء کرام کو میں بلیم نہیں کر رہا، میں علماء کی توہین نہیں کرنا چاہتا، نہ میں علماء کی بے ادبی کرنا چاہتا ہوں، لیکن آج ہو سکتا ہے یہ مصلحت ہوگی، میں نے کثرت سے علماء کو دیکھا دجال کے متعلق کیا اس ٹاپک پر نہیں بول رہے، شاید یہ حدیث پاک میں اسی لیے کہا گیا جس وقت سارے لوگ بھول چکے ہوں گے دجال کو تب دجال آئے گا، تو بھول گئے ہیں آج، دوسرے سارے ٹاپک پہ ہم گفتگو کرتے ہیں اس پر نہیں۔ جب تک دجال سے لوگوں کو ہم ڈراتے رہیں گے، اس کے فتنے سے پناہ مانگتے رہیں گے لوگ، وہ نہیں آئے گا، وہ نہیں آئے گا۔ اب اس کے آنے سے پہلے کیا ہوگا، یہی میرا ٹاپک ہے۔ فرمایا گیا کہ جھوٹ کو سچ کر دیا جائے گا اور سچ کو جھوٹ بنا دیا جائے گا۔ پوری دنیا میں آج اس مشن پر پورا بہت بڑے پیمانے پر کام ہو رہا ہے، جھوٹ کو سچ بنا دو اور سچ کو جھوٹ بنا دو، اور اس میں سب سے بڑا اگر کوئی رکن ہے دجال کا تو وہ میڈیا ہے۔ اسی لیے میں اپنی تقریروں میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں، لوگ گودی میڈیا کہنے لگے، گودی میڈیا نہیں، ان کو دجالی میڈیا کہو، دجال کے پلان پر عمل ہو رہا ہے، یعنی جتنا جھوٹ ہے اس کو اتنا مسالہ لگاؤ، اتنی بار بولو کہ سچ لگنے لگ جائے، اور کسی سچ کو اتنا چھپا دو کہ لوگ بھول جائیں کہ وہ کوئی جھوٹی بات ہوتی ہے۔ یہ آج ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے؟ اور گناہوں کو سجا کر کے پیش کیا جائے گا کہ نئی نسل کو یہ لگے گا کہ یہ نیکی کا کام ہے۔ آج سود کو انٹرسٹ کا نام دیا گیا، فائنانس کا نام دیا گیا، نئے نئے نام دے رہے ہیں، گناہ تو وہی ہے نا۔ شراب کو الگ الگ نام دیے جائیں گے سجا کر کے، بہت سارے نوجوان ہیں ہمارے کہتے شراب نہیں پیتے بیئر پی رہے ہیں، بیئر کیا چیز ہے؟ میرے عزیزوں نام بدلنے سے کوئی چیز کی حرمت نہیں بدلتی، نئے نئے نام۔ ایک بار میں پلین میں تھا، ایک ایئر ہوسٹس آئی، اس نے ایک کین دیا، سب کو دے رہے تھے، کہا یہ کریزی واٹر ہے۔ کریزی واٹر یہ کیا چیز ہے؟ لوگ اس کو کریزی واٹر کہہ رہے تھے، دوسرے ہمارے ساتھ جو تھے وہ لیے پی رہے تھے۔ میں نے پوچھا کہ وائن ہے شراب ہے؟ کہا نہیں کریزی واٹر۔ میاں کریزی واٹر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کیا پانی پاگل ہوتا ہے؟ کوئی پاگل پانی کریزی واٹر کا مطلب؟ تو بغل والے نے کہا کہ یہ وائٹ الکوہل ہے، یعنی شراب جس طرح رنگیلی ہوتی ہے اس کو بالکل پیوریفائی کر دیا گیا ہے، اور اتنا ریفائن کر کے جیسے پانی ہوتا ہے ویسی پانی کی طرح اس کو بنا دیے ہیں، لیکن ہے شراب، ہے شراب لیکن بالکل پانی کی طرح بنایا گیا، اس کو کریزی واٹر کہہ رہے ہیں۔ میرے عزیز اس دن مجھے یہ سمجھ میں آیا کہ یہی دجال کے آنے سے پہلے جو مخبر صادق صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ہر باطل چیز کو سجا کر کے دنیا میں پھیلا دیا جائے گا۔ آج اس مشن پر سب سے زیادہ کام ہو رہا ہے۔ میں آپ کو اب یہ بات بتاؤں گا کہ مولانا آپ یہ دجال کے متعلق کہہ رہے ہیں کہ دجال کے آنے سے پہلے یہ ساری چیزیں ہوں گی، لیکن کون کر رہا ہے؟ میں یہ بھی بتا دوں، دجال کے آنے کا جتنا ہمیں خوف ہے، ہمیں ڈر ہے کہ نہیں ہے؟ حضور نے فرمایا کہ اس کے فتنے سے ڈرو، کہ وہ بہت بڑا فتنہ ہے، کتنوں کو بے ایمان کر دے گا، کافر بنا ڈالے گا۔ میں ابھی شروع میں ہی یہ بات کہا نا، ہم پتہ نہیں
हमारे सामने छोटी बड़ी बड़ी चीजें अचंभे वाली होती हैं तो हम दिल दे बैठते हैं लोगों के पीछे, देखते नहीं कितने ऐसे ढकोसले पीरों के पीछे फिर रहे हैं। अच्छे पीरों की बात नहीं कर रहा हूं, हमारे इलाके में बहुत सारे ऐसे हैं साउथ साइड में जो एक वक्त की नमाज नहीं पढ़ते, औरतों से अपने जिस्मों की मालिश करवाते हैं, उनके हजारों मरीज हैं। एक बाबा है उसको दूध से लोग नहलाते हैं, औरतें नहलाती हैं, उसने तो अपने घर के सामने काबा तक बना डाला है, काबा तक बना डाला है। क्यों इनके पीछे पब्लिक है? मैंने पूछा कि तुम पागल हो, मुसलमान हो, सामने वो शिर्क कर रहा है उसके पीछे पड़े हो? कहा नहीं, तुम्हें मालूम नहीं बाबा के चमत्कार क्या क्या है। कहा क्या दिखाता है? ये नजरबंदी करता है, जादू करता है, लोगों के पेट में से सुइयां निकालता है, लोगों के पेट में से ब्लेड निकालता है, और कहते हमने तो कभी न सुई खाई न ब्लेड खाई, लेकिन बाबा जब कह कर आते हैं तो सुई भी निकलती है ब्लेड भी निकलती है। कहा ये तो नजरबंदी है, शोबदा बाजी है, जादूगरी है, और इसको देख करके वो लोग उसके फरेबता हो गए बाबा के। उसी दिन मुझे ये बात याद आई, इस बाबा ने तो खाली इतना ही दिखाया, जब दज्जाल बारिश बरसा के दिखा देगा, सब्जा उगा करके दिखा देगा, तब तो ये कौम तो उसको अल्लाह ही कहने लग जाएगी, उसको तो खुदा मान बैठेगी। इसीलिए दज्जाल पूरी दुनिया का सबसे बड़ा फितना है जो हुजूर ने फरमाया। अब अंदाजा कीजिए आप, रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जिसके फितने से पनाह मांगते हो वो फितना कितना बड़ा होगा। नबी आखिर उस्समान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद दुआ करते थे, ऐ अल्लाह मुझे दज्जाल के फितने से बचा, वो कितना बड़ा फितना होगा। इसलिए हम लोगों को हल्के में नहीं लेना है इसको। अच्छा मैं जो बात कह रहा था, हम जितना इसके फितने से डरते हैं, दुनिया में एक कौम ऐसी है जो इसका शिद्दत से इंतजार कर रहे हैं दज्जाल को, वो बहुत ज्यादा चाहते हैं, बहुत ज्यादा मोहब्बत करते हैं, और उसके आने के लिए जाने क्या क्या कर रहे हैं। हम डर रहे हैं ना, हम तो उसके फितने से डरे। दुनिया में एक कौम है जो दज्जाल के आने का इंतजार कर रही है, वो यहूदी कौम है, ज्यूज। ज्यूज जो है यहूदी इसराइली, मैं इसको खुल करके बोल रहा हूं। एक बात मुझे मालूम है, मेरे उस्ताद मिस्र में उन्होंने बताया भी था कि यहूदी इस वक्त दुनिया में इतने मंसूबे बनाते हैं और इनके खिलाफ जो बोलता है उसको या तो मार डालते हैं या उसके खिलाफ ऐसी साजिशें रचते हैं कि वो बंद हो जाए, कैद हो जाए, या तो फिर उसे खरीद लेते हैं। ये तो मैं तकरीबन 10 साल से बोल रहा हूं, मुझे इस बात का खौफ नहीं है। जिस वक्त तक अल्लाह ने जुबान रखी है मैं उम्मत मोहम्मदिया को हुजूर की अमानत सुपुर्द करके रहूंगा, जब अल्लाह को मंजूर हो वो मेरी जुबान बंद करा दे, और रब तबारक व ताला के चाहे बगैर कुछ नहीं होता। इस बात को सुन करके चले। अगर किसी को सुनने में और महफिल में बैठने से डर लगता है कि ये कोई हॉट हॉरर टॉपिक है तो खुदा हाफिज कह सकते हैं, अपने बिस्तर पे जा भी सकते हैं, मेरी तरफ से कोई जोर जबरदस्ती नहीं है बैठने की। लेकिन अगर किसी को कुछ नॉलेज लेना है तो बैठ सकते हैं। दज्जाल के मुतालिक सबसे ज्यादा अगर किसी को इंतजार है तो यहूदियों का, इसराइल को। अब उनकी किताबों में उनके बड़े लोगों ने लिखा है कि दज्जाल उस वक्त तक नहीं आएगा जब तक इस्लाम और मुसलमानों को रसूल से दूर नहीं कर दिया जाएगा। सबसे अहम चीज है ये। इनको क्या चाहिए? दज्जाल चाहिए। और दज्जाल के आने के लिए दरवाजा क्या है? पूरी दुनिया के मुसलमान अपने नबी से दूर हों, क्योंकि दज्जाल ने भी उस हदीस में मैंने बताया ना, पूछा ना तमीमदारी से कि वो आखिरी नबी आ गए, तो इन्होंने कहा आ गए। उसने पूछा क्या उनकी उम्मत उनकी इताअत कर रही है, तो उन्होंने कहा इताअत कर रही है। तो दज्जाल ने क्या कहा? अभी मेरे आने का वक्त नहीं। अब इनको दज्जाल चाहिए, क्यों? ये कहते हैं हमारा वो मसीहा है। दज्जाल के आने के लिए रोजाना सुबह और शाम में दुआएं होती हैं इसराइल में, रोजाना दुआएं होती हैं, और वो इसलिए दुआ करते हैं कि वो हमारा मसीहा है, हमें तकलीफों से नजात देगा, हमारी पूरी दुनिया में हुकूमत कायम करेगा, हमें मौत से भी बचाएगा। एक बात ये भी याद रख ले कि दुनिया में सबसे ज्यादा मौत से डरने वाली कौम यहूदी है। वो मरना नहीं चाहते कोई भी, वो मौत से बहुत डरते हैं।
اسی لیے ان کا آپس میں جو ایک دوسرے کو سلام بھی جو کرتے ہیں ہم السلام علیکم کہتے ہیں، ان کا سلام ہے زی ہزار سال، فارسی میں یہ ہے زی ہزار سال، تفسیر میں لکھا ہوا ہے. یہودی آپس میں ایک دوسرے کو سلام بھی کرتے ہیں تو یوں کہتے ہیں جیو ہزار سال، جیو ہزار سال. قرآن میں پہلے پارے میں اللہ نے فرمایا ہے لو یعمر الف سنۃ وما ہوا بمزحزحہ، یعنی اگر ان کو ہزار سال کی عمر بھی دے دی جائے تب بھی وہ مرنا پسند نہیں کرتے. اور اللہ تعالی نے ان کے رد میں جتنی آیتیں نازل فرمائی، یہ کہتے ہیں ہم اللہ کے بیٹے ہیں، ہم اللہ کے محبوب ہیں، پوری دنیا کیچڑ سے بنائی گئی ہے اور ہم کو جنت کی مٹی سے بنایا گیا ہے، پوری دنیا کو جانوروں کے پخانے سے زیادہ گندی چیز سے بنایا گیا ہے اور ہم شعب اللہ المختار ہیں، اللہ کی پسندیدہ قوم ہے. کون کہتا ہے؟ یہود، جیوز، یہ ایک مٹھی بھر قوم ہے. انہوں نے جو عقیدے بنا رکھے ہیں وہ یہ ہے کہ دنیا کی سب سے افضل ترین قوم ہم ہیں، ہمارا ہی حق ہے دنیا میں، ہر چیز پر ہمارا قابو ہونا چاہیے، اقتدار ہمارا ہونا چاہیے. یہ قوم ایسی ہے، یہ پوری دنیا میں کہتے تھے وقالت الیہود نحن ابناء اللہ و احباؤہ. قرآن میں اللہ نے فرمایا، یہ کہتے ہیں ہم اللہ کے بیٹے ہیں، ہم اللہ کے محبوب لوگ ہیں، سب سے زیادہ پیارے ہیں. تو اللہ نے ان کے رد میں آیت نازل فرمائی، جانتے ہیں اے محبوب ان کو کہہ دو، جو محبوب ہوتا ہے وہ محب سے ملنا چاہتا ہے کہ نہیں چاہتا، ملنا چاہتا ہے کہ نہیں؟ یہ کہہ رہے ہم اللہ کے محبوب ہیں تو ان سے کہہ دے ذرا موت کی تمنا کریں تاکہ تمہارے محبوب سے مل لو. اور اللہ فرماتا ولن یتمنوہ ابدا، ہرگز یہ تمنا بھی نہیں کریں گے مرنے کی. جھوٹ بولتے ہیں، اللہ کے تم محبوب ہو تو پھر مرنے کی تمنا کیوں نہیں کرتے؟ جو محبوب ہوتا ہے وہ چاہتا ہے کب میں دنیا سے جاؤں، میرے مولا سے ملاقات کروں. تو یہاں پر یہ قوم ایسی ہے جو مرنا نہیں چاہتا. جو امپورٹنٹ بات ہے وہ میں آپ کو بتا دوں، بہت زیادہ مسئلہ پھیلانے سے کوئی مطلب نہیں ہوگا، کل خلاصہ ملا کر کے میں آپ کو بتا دوں کہ دنیا میں اتنا اتھل پتھل یہ کیوں مچائیں. سب کو اب تقریباً نوجوانوں کو معلوم ہو چکا ہے ایلومیناتی کیا ہے، فری میسن کیا ہے، اور پھر یہ جتنی ان کی تنظیمیں ہیں، خفیہ تنظیمیں، یہ کیا ہیں. سیکرٹ اب تو کچھ نہیں رہ گیا، یہ سب پورا ظاہر ہو گیا. ون آئی، یہ ایک آنکھ کی علامت کیا ہے، ٹرائنگل کیا ہے، ڈبل سکس کیا ہے، یہ سب یہودیوں نے بنائی ہوئی علامتیں. میں بہت سرسری انداز میں جا رہا ہوں کیونکہ پڑھا لکھا طبقہ بیٹھا ہوا ہے، اور اگر نہیں معلوم ہے تو میرے ان اشاروں پر آپ انٹرنیٹ میں سرچ کرو اور معلوم کرو کہ یہ چیزیں کیا ہیں، یہودیوں کی خفیہ تعلیمات ہیں. لیکن آپ یہ ہم سے پوچھیں گے آخر یہ کیوں ایسا کر رہے ہیں، ان کو کیا فرق پڑتا ہے، ہمارے پیچھے کیوں پڑے، پوری دنیا میں یہ نظام کیوں چینج کرنا چاہتے ہیں، کیوں پوری دنیا کو رد و بدل کرنا چاہتے ہیں. ایک ہی ان کا مقصد ہے، کیا ہے جانتے ہیں؟ یہ مرنا نہیں چاہتے، موت ان کو پسند نہیں ہے، اور یہ ہمیشہ جینا چاہتے ہیں. دنیا کی ہر چیز پر کنٹرول کر لیا لیکن موت پر کنٹرول نہیں ہو پا رہا. اب موت کس کے ہاتھ میں ہے؟ کس کے ہاتھ میں؟ اللہ رب العزت، ان کو بھی معلوم ہے، ان کو بھی معلوم ہے موت اللہ کی طرف سے آ رہی ہے. تو کیوں نہ ہم ڈائریکٹ اس اللہ کو ہی ختم کر دیں، معاذ اللہ رب العالمین. یہ پلاننگ ہے، اور یہ میں کہہ نہیں رہا ہوں، آلریڈی یہ پہلے ہو چکا ہے. ایک ڈاکٹر ہے، میں نام ذکر نہیں کر رہا ہوں، وہ عیسائیوں کے ایک بڑے ماہر محقق ہیں، انہوں نے بھی اس چیز کی تحقیق میں لکھا ہے کہ پہلے کے دور میں نمرود کی جب حکومت تھی تب بھی یہ یہودی تھے، تو ان لوگوں نے کیا کیا تھا، نمرود جو بادشاہ ہے اس نے ایک بہت بڑا محل بنایا تھا. نمرود بھی بہت لمبی عمر تک جیا، بہت بڑی طاقت تھی، وہ خدا کہلاتا تھا اپنے آپ کو، لوگوں سے سجدے کرواتا تھا، لیکن اب اس کو بھی ایک ہی ٹینشن تھا، کیا؟ موت کا. مر جاؤں تو سارا خدا ختم، سڑ گیا. اس کو بھی موت نہیں چاہیے تھی، اس نے کیا سوچا، پوری دنیا پر میرا کنٹرول، پورے لوگ میرے سجدہ کر رہے ہیں، تو کیوں نہ میں پوری پبلک کو ملا کر کے فوج بنا لوں اور اس خدا سے لڑ لوں، ایک بار ٹرائی کر کے دیکھتے ہیں. اس خدا کو مار کے گرا دیں گے تو پھر اب موت حیات سب ہمارے ہاتھ میں آ جائے گی. یہ پلاننگ اس وقت اس نے کیا تھا، یہ ہماری کتابوں میں نہیں ہے،
لیکن پرانی دوسری مقدسات میں موجود ہے. تو اب اس نے ایک بہت بڑا ورلڈ ٹاور بنایا تھا، اس زمانے کا بہت اونچا ایک محل بنایا، عمارت بنایا، اور دنیا بھر کے سارے لوگوں کو ایک جگہ جمع کیا، سب کی زبان ایک بنایا. کہا لینگویج الگ الگ نہیں ہونی چاہیے، سب کی ایک ہی زبان، آپس میں سارے لوگ میرے وفادار، اور سب کو ٹریننگ دیا کہ خدا کے ساتھ لڑنا ہے، سب کو خدا کا باغی بنا دیا سب کو، اور سارے جوش میں، اور اتنی بلند عمارت بنائے. پوچھا گیا کیوں بنا رہے ہو؟ کہا اس پر چڑھ کر کے آسمانوں میں جاؤں گا، اس سے جنگ کروں گا خدا کو اور اس کو گرا دوں گا. میرے پاس پوری دنیا کی پبلک بھی ہے. نشے میں چور آدمی کہاں تک سوچتا ہے؟ سیاست بہت گندی چیز ہو جاتی ہے کبھی کبھار. آدمی خدا بننے کی کوشش کر ڈالتا ہے اور خدا کو مارنے کی کوشش کرتا ہے، معاذ اللہ رب العالمین. تو اس نے یہ پلان بنایا، اور یہ غالباً انجیل میں ہے، بہت پہلے میں نے پڑھا تھا. اس نے عمارت بنایا اور اوپر چڑھا بھی، پوری پبلک کو کہا کہ تم میرے ساتھ رہو گے، سب کی لینگویج ایک ہی، تم میری حمایت کرو گے، میری فوج میں رہو گے، اور میں اب خدا سے جنگ کر رہا ہوں. ایک بار اگر میں نے اس کو مار دیا تو تم میں سے سب کو میں نے ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی دینی ہے. ٹینشن مت لینا، کسی کو 2000 سال چاہیے لکھوا لو، میں 2000 سال دے دوں گا، کسی کو 5000 سال چاہیے میں دے دوں گا. تو سارے لوگ بہت شوق میں تھے کہ مرنا ہی نہیں ہے، چلو یہ ایک کام کر کے دیکھ لیتے ہیں. اب جب وہ اوپر چڑھا تو اب دیکھیے مقدسات جو کتابیں ہیں وہ کہتی ہیں اللہ رب العزت نے اپنے فرشتوں میں سے ایک فرشتے کو فرمایا کہ آؤ میرے بندوں میں سے ایک بندے نے بڑی بلند عمارت بنائی ہے، چلو ذرا دیکھ لے. اللہ رب العزت نے فرمایا اور آسمانوں کی طرف نزول فرمایا، اور اپنے ایک فرشتے کو، اللہ تعالی کے فرشتوں کی تعداد کسی کو نہیں معلوم، معلوم ہے کتنے لاکھ، کتنے کروڑ، کتنے ارب، بلکہ اندازہ کرنے کے لیے ایک صرف میں حدیث بتا دوں، جب بھی بارش ہوتی ہے نا، حضرت ابن عباس فرماتے ہیں ہر قطرے کو ایک فرشتہ زمین پر رکھ کر جاتا ہے، اوپر سے برسایا نہیں جاتا، ایک ایک قطرے کو ایک ایک فرشتہ زمین پر رکھ کر جاتا ہے. بارش کے قطرے نہیں گن سکتے تو فرشتوں کو کہاں گن سکو گے؟ تو اتنی لاتعداد فرشتے ہیں، اس میں سے صرف ایک ہی فرشتے کو اللہ نے فرمایا تم جاؤ ذرا نیچے اپنے پر ہلاؤ. وہ فرشتہ نیچے آیا، جبرائیل کو نہیں بھیجا، میکائیل کو نہیں، اسرائیل کو نہیں، بڑے بڑے مقام والے فرشتے، ایک فرشتے کو بھیجا، اور وہ فرشتہ نیچے زمین پر آیا. اس نے صرف اپنے پر ہلایا تھا کہ یہ پوری دنیا غرق ہو گئی، اس کا سارا محل ڈھہ گیا، نمرود تباہ ہو گیا. اور اس کے بعد پھر یہ جتنے لوگ بچے تھے، کچھ اکثر تو مر گئے، جتنے بچے تھے اللہ نے فرمایا ان کی سب کی زبان کو الگ کر دو، سب کی زبان ڈیوائیڈ کر دی گئی، اس کی زبان الگ، اس کی زبان الگ، اس کی زبان الگ. یہ بھی اللہ کی حکمتوں میں سے ہے کہ یہ پھر ایسی پلاننگ کرنے کے لیے سب جمع نہ ہو جائے، الگ الگ کر دی گئی. یہ دوسری کتابوں میں موجود ہے، تو یہ پلاننگ ان کے دماغ میں آج بھی چل رہی ہے. فلاپ تو ہوا تھا آئیڈیا پرانے زمانے کا، اب جو اسرائیل ہے، یہودی ہے، اور اسی مقدس کتاب میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ اے لوگوں دیکھنا قیامت کے قریب ایک بار اور اس طرح کی کوشش کی جائے گی. اب بات سمجھ میں آئی آپ کے؟ اس طرح پہلے خدا سے لڑنے کا ایک پلان کیا انہوں نے، فلاپ ہو گئے اور مار دیے گئے. اب ان کو جدید ٹیکنالوجی پر، نیو ٹیکنالوجی پر اتنا بھروسہ ہے، انہی مقدسات میں کہا گیا ہے دیکھنا قیامت سے قریب ایک بار اور یہ چیز کوشش کر لیں گے. اب مجھے یہی لگتا ہے، یہ حدیثوں میں تو ہے نہیں کہ یہ لوگ خدا سے لڑنے کے لیے کوشش کریں گے، لیکن ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے، یہودیوں کی. اب مجھے یہی سمجھ میں آتا ہے اسی پلاننگ کے تحت یہ اسی انداز سے چل رہے ہیں. ان کو ایک مسیحا چاہیے ہے، وہ دجال ہے جو خدا کا دشمن ہے، اور انہیں معلوم ہے دجال کا پاور کیا ہے، 40 دن میں پوری دنیا میں گھومے گا، لوگوں کو آسمان سے بارش برسا کے دکھائے گا، زمین سے سبزے اگا کر کے دکھائے گا. ان کو ایک ایسا پاورفل آدمی چاہیے جو خدا سے لڑ سکے، اس لیے وہ انتظار کر رہے ہیں. دوسرے ان کو کیا چاہیے، پوری دنیا کی لینگویج ایک ہونی چاہیے،
तो ये ग्लोबल लैंग्वेज के तौर पर इंग्लिश को मशहूर कर भी रहे हैं कि सबकी कनेक्ट करने वाली, सबको कनेक्ट करने वाली जुबान इंग्लिश होनी चाहिए, सबकी करेंसी एक बनाना चाहते हैं और आज तकरीबन ये कर भी चुके। डॉलर पूरी दुनिया की करेंसी बनती जा रही है, तकरीबन हर मुल्क अपनी ट्रेडिंग डॉलर में करना चाहता है, पूरी दुनिया की एक करेंसी हो, एक लैंग्वेज हो। और आप देखना अक्सर इनके जितने बड़े प्रेसिडेंट हो या जो स्टार्स हैं, वो अपने बयानों के बीच बीच में वन वर्ल्ड ऑर्डर ये बात कह जाते हैं। नौजवान तबका इसको नोट कर ले, वन वर्ल्ड ऑर्डर। वन वर्ल्ड ऑर्डर का मतलब ये होता है एक दुनिया एक हुक्म पर चले। अलग अलग कंट्री नहीं चाहिए हमको, अलग अलग सियासत नहीं चाहिए, पूरी दुनिया एक ही हुकूमत पर, एक ही ऑर्डर पर चले, ये इनका प्लान। क्यों मियां, क्यों पूरी दुनिया को वन वर्ल्ड ऑर्डर में डाल रहे हैं आप? वही प्लानिंग जो नमरूद कर चुका था कि खुदा से लड़ना है, पूरी दुनिया को फिर से जमा करो, सारी टेक्नोलॉजी जमा करो। इसीलिए ये स्पेस में भी भेज रहे हैं कि जाके देख करके आए, सब तस्वीरें लेके आए, कहां खुदा बैठता है। मुआज अल्लाह रब्बिल आलमीन। मेरे अजीजों, मैं इन तरक्कियात के खिलाफ नहीं हूं, स्पेस के खिलाफ नहीं हूं, मैं चांद के बारे में गुफ्तगू नहीं करवाऊंगा, लेकिन बाज मुहक्कीकीन ने कहा कुछ लोगों की शरारत यह है ज्यूज में से, जो हर नई टेक्नोलॉजी को खुदा के खिलाफ सोचते हैं। यहूदियों में भी, आज मैं पूरे यहूदियों की बात नहीं कर रहा, बहुत सारे यहूदी वो हैं जो इन शरारतों को बिल्कुल पसंद नहीं करते, वो तौरात इंजील पर यकीन रखते हैं, ईमान रखते हैं। ईसाइयों में भी सारे नहीं है, वो भी अपनी मुकद्दसात पर ईमान रखते हैं, लेकिन कुछ ऐसे हैं जिनको उबादु शैतान कहा जाता है। यहूदियों में एक तंजीम ऐसी निकली जो डेविल वर्शिपर्स हैं, यानी शैतान की इबादत करते हैं, पूजा करते हैं। ये उनका पूरा किया हुआ है, पूरी दुनिया को बदला हुआ है। अब सुनिए, अब ये पूरी दुनिया में क्या हंगामा मचा रहे हैं, क्या हंगामा मचाए जाए। मैं बाखबर जरूर करना चाहूंगा हर बच्चे को, हर जवान को। मैंने मिस्र में एक किताब पढ़ी थी, तकरीबन वो 150 साल पहले की एक मीटिंग हुई थी। हाखाम कहते हैं यहूदियों को, मौलाना पढ़े हुए हाखाम, ये यहूदियों के बड़े हकीम जो होते हैं उनको हाखाम कहते हैं। इन्होंने एक मीटिंग ली और अपने हकीम से यहूदियों ने पूछा कि हम लड़कियों को नंगा तो करने की पूरी कोशिश करते हैं, लेकिन मुसलमान लड़कियां नंगी नहीं होती जल्दी, ये जल्दी अपना लिबास उतार करके बाहर आती नहीं, हमने तकरीबन दुनिया को नंगा करने की कोशिश कर डाली। तो उस हकीम ने, 150 साल पहले की बात बता रहा हूं, क्या मशवरा दिया जानते हैं? उसने कहा था कि लोगों, तुम्हें फितरत मालूम नहीं इंसान की, औरतों की फितरत यह है कि बचपन में उनको जैसा पहनाया जाता है जवानी में वैसी ही पहनती हैं। अगर कोई बच्ची बचपन से दुपट्टा पहनती हो और फुल कपड़े पहनती हो, अचानक 16 साल की उम्र में उस बच्ची को आप आधे कपड़े पहनने के लिए कहें, नहीं पहन पाएगी, शर्म हया ज्यादा होती। आप ही की बात ले लें, अभी आप पैंट शर्ट पहन रहे हैं, फुल कपड़े पहन रहे हैं, अचानक आपको कह दें चड्डी पहनो और हाफ बनियन पहन के बाहर आओ, शर्म लगेगी कि नहीं लगेगी? हया माने होती है। जो फुल कपड़े पहनता है वो हाफ कपड़े में जल्दी नहीं आता, हाँ जिसकी बचपन से ही हाफ कपड़े में रख दिया जाए, वो 16 साल क्या, 20 साल क्या, 40 साल क्या, वो नंगा घूमने में उसे कभी शर्म नहीं आती। उस यहूदी हकीम ने कहा, ऐ लोगों, मुसलमान बच्चियां इसलिए नंगी नहीं हो पा रही आज तक हमारे प्लान के मुताबिक कि इनके घरों में इनके मां बाप इनको फुल कपड़े पहना करके रखते हैं, बच्चियों को दुपट्टे उड़वाते हैं, स्कार्फ पहनाते हैं, जिसकी वजह से 16 साल की उम्र में इन पर तुम मेहनत करते हो ये नंगी नहीं हो पाती। का क्या करें? उस यहूदी आलिम ने कहा, इनकी बच्चियों के कपड़े हाफ बनाना शुरू करो, बच्चियों के ऊपर मेहनत करो, बड़ी औरतों पर नहीं, 16 साल 17 साल की उम्र की बच्चियों पर नहीं, छोटी बच्चियों पर मेहनत करो। मैंने ये एक इबारत पढ़ी थी, उसके बाद आज तक मैं देख रहा हूं मार्केट में जब हम लिबास खरीदने के लिए जाते हैं अपनी छोटी बच्चियों के लिए, बहुत कम ऐसा लिबास मिलता है जिसमें फुल स्लीव्स होते हैं। हाफ कपड़े के बच्चियों को हम सब पहना रहे कि नहीं पहना रहे?
اور ہم تو اگر کسی کو کہیں تو کہے گا کیا مولانا ابھی سے پردہ فرض ہو گیا، دو سال کی بچی ہے، تین سال کی بچی ہے، کیا ابھی سے ہم اس کو برقع پہنا دیں، نقاب پہنا دیں؟ میاں نقاب اور برقعے کی بات میں نہیں کر رہا ہوں، انجانے میں ہم اس کو ننگا بنانے کی عادت ڈال رہے ہیں، آج ہی سے ہم اس کو ننگا رہنے کی عادت ڈال رہے ہیں۔ یہ ہمارا نہیں میرے عزیزو، 150 سال پہلے کی یہودی عالم نے، حاخام نے اپنے یہودیوں کو کہا تھا کہ مسلمان بچیوں کو اگر ننگا کرنا ہے تو ان کی بچیوں کے کپڑے ہاف بناؤ۔ جاؤ آج مارکیٹ میں دیکھ لینا، آپ مارکیٹ میں دیکھو آج کپڑے تو ایسے ہم پہنا رہے ہیں۔ اکثر مسلمانوں کو ہم نے دیکھا کہ وہ دکان میں جا کر کے یہ پوچھتے ہیں کہ ویسٹرن سٹائل کے کپڑے چاہیے بچیوں کے لیے، اور ان کے لیے الگ سے کپڑے دکان والے دیتے بھی ہیں کہ اسکرٹ ہونی چاہیے چھوٹا سا، اور بچیوں کو کندھے شولڈر دکھ رہے ہوں، ان کے جسم کے اعضا ظاہر ہو رہے ہوں، اور وہ بچی جوان جب ہوتی ہے تو فل کپڑوں میں اپنے آپ کو انکمفرٹیبل محسوس کرتی ہے۔ اگر اس کو اچانک برقع پہنا کہتے کیا مجھے قید کر رہے ہو، بچپن سے تمہیں چھوٹے چھوٹے کپڑے پہنتی تھی، ابھی تم اسکارف ڈالو گے، دوپٹہ ڈالو گے، کیا کیا ڈالو گے میرے اوپر، جھلاتی۔ اور ان بچیوں کو ہم نے دیکھا ہے جن کی بچپن سے ہم نے تربیت اچھے ماحول میں رکھی، وہ بڑی ہونے کے وقت میاں ایسا ہے کہ وہ دوپٹے اپنے پورے جسموں پر ڈال کر کے رکھتی ہیں، صرف سر پر نہیں بلکہ کوئی حصہ ان کا جھلکنے نہیں دیتی، وہ حیا بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اس پلان کے ہم شکار ہو گئے، ہمارے لباس میں بے ترتیبی جو آئی ہے یہی دجالی منصوبوں کے تحت ہوا ہے۔ یہود جو پوری دنیا کو بے آبرو، ایک ایسی قوم دیکھنا چاہتے ہیں جو خدا سے دور ہو، اللہ تعالی نے جو کہا ہے اس کا مخالف ہو، رسول جو چاہتے ہیں اس کے خلاف۔ اس مشن کے تحت ایک دو نہیں میرے عزیزوں، ہزاروں کام ہو گئے، گنانے کے لیے میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے۔ شارٹ میں میں چلوں، اگر کپڑوں کو دیکھا جائے تو ہمارے کپڑے چھین لیے گئے، لباس بدل دیا گیا۔ ہر نوجوان بچہ آج ہمارا یہ چاہتا ہے کہ مجھے ویسٹرن سٹائل کے کپڑے چاہیے، ہیئر سٹائل مجھے کسی ایکٹر کا چاہیے، لڑکیاں چاہتی ہیں کہ وہ ہیروئن بن جائے، ایکٹریس کے لباس چاہیے، ایکٹریس کے ہمیں جانتے ہو یہ پورے ایکٹر اور ایکٹریس پر لاکھوں ڈالر کی لاگت پہ خرچ کیا جاتا ہے۔ کون خرچہ کرتا ہے ان کے اوپر؟ پورے جیوز یہودی خرچ کرتے ہیں کہ یہ سٹار ہیں، یہ ماڈل ہیں، ان کو کپڑے پہناؤ اور پوری دنیا کو دکھاؤ، ان کے ذریعے سے پوری دنیا وہی کپڑے پہنے گی جو یہ پہنے گی۔ آپ کو معلوم نہیں ہے بڑے بڑے سٹار ایلومیناتی ہیں، اب تو وہ اعلان کر رہے ہیں ہم ایلومیناتی ہیں۔ ایلومیناتی یہ یہودیوں کی تنظیم ہے جو صرف اسی مشن پر کام کرتی ہے کہ وہ سٹار بن کر کے لوگوں کو اپنی طرف راغب کریں۔ میرے عزیزو ایک وقت ایسا آئے گا کہ اگر سب کے سامنے کچرا کھائیں گے تو ان کے فین ایسے ہیں وہ کچرا بھی کھا لیں گے، ان کو نشے کے عادی بنا دیں گے۔ ان پر بڑی لاگت کا خرچہ ہوتا ہے سٹارز پر کہ پوری دنیا کے ماحول کو یہ چینج کرنے والے ہیں۔ یو کے، یو ایس اے، یہاں پر سب ایکٹر اور ایکٹریس نہیں، وہاں پر سنگرز جو ہے ان کی بڑی ویلیو ہے، کوئی بڑا سنگر ہو اس پر لاکھوں خرچہ کیا جاتا ہے، فٹ بال پلیئرز جتنے ہیں ان کے اوپر بہت ڈالر کے خرچ ہوتے ہیں کیونکہ ان کے لاکھوں کی تعداد میں فینس ہوتے ہیں، ان کو دیکھنے والی ایک بڑی دنیا ہوتی ہے۔ آپ دیکھیں کسی بھی ایکٹر کی آپ ہسٹری نکال کر کے دیکھیں، اس کے فالوورز کتنے ملینز میں ہیں، کسی کے بلین میں ہیں۔ ایک وہ عمل کرے گا تو پورے ملین لوگ اس کے فالوورز عمل کرنے لگ جائیں گے۔ یہودیوں نے بہت آسانی سے اپنے معاملات دوسروں تک پہنچانے کے لیے پوری دنیا کے کریم طبقے کو چوائس کیا ہے۔ یہ تھے لباس کی بات، اور جب انہوں نے یہ پڑھا ہے حدیثوں میں، ایک بات یاد رکھیں کہ ہم سے زیادہ حدیثیں وہ پڑھتے ہیں، یہ قرآن کے حافظ ہوتے ہیں، محدث بھی ہوتے ہیں، مفسر بھی ہوتے ہیں۔ آج مصر میں کتنے تو ایسے ہیں جن کو مستشرق کہا جاتا ہے، یعنی اورینٹلائز، یہ لوگ یہودی ہیں اور اسلامی تعلیمات کے ماہر ہوتے ہیں، یونیورسٹی میں پڑھا رہے ہیں۔ کائرو یونیورسٹی میں میری خود ملاقات تھی ایک ڈاکٹر جو اسلامی شریعت کی کتابیں پڑھاتا ہے، یہودی عالم، یہ ہم سے زیادہ پڑھتے ہیں۔ جب انہوں نے یہ پڑھا کہ مسلمان سب سے زیادہ ان کا لگاؤ اللہ اس کے رسول سے ہے، کم ہونے کے لیے مین چیز کیا ہے؟ تو رزق ہے۔
ہمارا سارا معاملہ رزق پر چلتا ہے، اگر رزق اچھا ہے تو دعائیں بھی پہنچتی ہیں، عبادتیں بھی پہنچتی ہیں، اور رزق خراب ہو گیا تو سارا ہمارا کنیکشن کٹ گیا، ختم ہو گیا، ہماری دعائیں اجابت سے نہیں ٹکراتی، ہماری عبادتیں قبول نہیں ہوتی۔ تو رزق پر ایسا عمل کیا گیا ہے ایسا کہ پوری دنیا میں آج دیکھیں چند سالوں کے بعد حلال کھانا ہمارے لیے مشکل ہو جائے گا، حلال کھانا مشکل ہے، بہت کم ایسے لوگ ہیں جو بچ پائے ہیں حرام سے، ورنہ تو پورا ایک طبقہ، عرب والے تو پورے کے پورے مبتلا ہیں، ان کے گھر گھر پر کے ایف سی اور میک ڈونلڈ، سب ہوئے نہ جانے کتنی ایسی فوڈ کی کمپنیاں پہنچی ہوں، کئی ایسی کمپنیاں ہیں جو پورک بناتی ہیں، کئی ایسی کمپنیاں ہیں جو علل اعلان بیچتی ہیں کہ ہمارے ہاں خنزیر کا گوشت بکتا ہے۔ خود ممبئی میں ایک مسلمان پیزا کا ایک ہوٹل چلاتا ہے، مسلمان ہے، اس کے پاس دونوں سیکشن ہیں، پیزا نان ویج اور ویج کا، نان ویج کے پیزے میں اس نے خنزیر کا گوشت ملا کر کے بیچتا ہے، بیچتا ہے، اور اس سے سوال بھی کیا گیا تو کہتا ہے یہ تو آپ کی چوائس ہے، چاہے تو آپ کھائیں نہیں تو نہ کھائیں، میں زبردستی تھوڑی نہ بیچ رہا ہوں۔ میرے عزیزوں، کھانے کی چیزوں کو اتنا بدل دیا گیا، اسی لیے میں کہتا ہوں اپنا ٹیسٹ بدل لو، بہت زیادہ زبان کو لذتوں کا عادی مت بنانا ورنہ حرام چلا جائے گا پیٹ میں۔ اور پھر ہمارے ہندوستان میں کیا چھوڑا گیا، ہر اناج کو، ہر چیز کو، کبھی گائے کا پیشاب ملا کر کے، کبھی پتہ نہیں کیا کیا ملا کر کے، کمپنیاں نہیں آئی ہمارے ہاں، کوئی چاکلیٹ نہیں چھوڑا انہوں نے حرام چیزوں کے ملانے سے، کہ بچے چاکلیٹ کھائیں اور اس میں پتہ نہیں کن کن جانوروں کی چربیاں ملائی ہیں۔ ہزار یہ کہتے ہیں کہ حلال ہے حلال ہے، لیکن ان کی نیت میں کھوٹ ہے۔ میرے عزیزوں، ہمارے رزق پر بہت بڑا اثر ہو رہا ہے۔ میں چند سال ابھی چند دنوں پہلے چکن کے متعلق ایک بیان کیا تھا، میں حرام نہیں کہتا ہوں گوشت کو، چکن کو، لیکن وہ ہو سکے تو آپ سن لینا، یہ جو برائلر چکن جو بنائی گئی ہے یہ 1960 کی پیداوار ہے، اس سے پہلے یہ سفید مرغیاں تھی نہیں دنیا میں۔ یہ جو برائلر چکن آپ جو دیکھ رہے ہیں نا، یہ بعد میں ایجاد کی گئی ہے، اس کو بنایا گیا ہے کراسنگ کے ذریعے سے، اور اس کی فارمنگ جو ہوتی ہے سیم فارمنگ خنزیر کی بھی ہوتی ہے۔ امریکہ میں سب سے زیادہ طلب جس گوشت کی ہے وہ خنزیر کی ہے، پگ کی بھی، اور اس کو کھلا کر کے جتنی جلدی بڑا کیا جاتا ہے، کیونکہ اس کی مارکیٹ ہے وہاں پر، ان کو جلدی جلدی گوشت چاہیے، خنزیر بڑا نہیں ہوگا تو گوشت کیسے ملے گا، تو جلدی بڑا کرنے کے لیے خنزیر کو جو چیز کھلائی جاتی ہے وہی انڈیا، پاکستان یا سب جگہ پر ان کے فیڈز میں، مرغیوں کے، چکن کے فیڈز میں وہی چیز کھلائی جاتی ہے جو خنزیر کو کھلاتے ہیں۔ اسی لیے تو یہاں مرغیاں 40 دن میں بڑی ہوتی ہیں، ہمارا خود بھی فارم ہے، میرے بھائی فارم چلاتے تھے مرغیوں کو، مجھے معلوم ہے 40 دن نہیں ہوتا کہ یہ مرغی 2 کلو کی ہو جاتی ہے، کیسے؟ آپ اپنے گھر میں پال کر کے دیکھیں، 6 مہینے میں بھی بچہ ہی دکھتی ہے، یہ حیرت سے بہت تیزی سے بڑھاتے۔ یہ میرا ٹاپک نہیں ہے، لیکن میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ہماری غذا پر بہت زیادہ کوشش کی گئی ہے کہ حرام کی آمیزش ہو جائے، تاکہ ان کی دعائیں قبول نہ ہوں، ان کی عبادتیں قبول نہ ہوں، اور ان کا اللہ رب العزت سے جو قریبی تعلق ہے وہ ڈسکنیکٹ ہو جائے۔ اسی لیے آج ہم کثرت سے دعائیں مانگ رہے ہیں، اللہ کی رحمت مانگ رہے ہیں، ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جب تک تمہارے پیٹ میں حرام لقمہ ہوگا تمہاری کوئی دعا اللہ تک نہیں پہنچتی، کوئی دعا نہیں جائے گی۔ اور یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے جسموں میں حرام لقمے پڑے رہیں اور ہم دعا کرتے رہیں کرتے رہیں، ہماری کوئی دعا قبول نہ ہو، کپڑوں کو لے کر کے اور اس کے علاوہ رزق کو لے کر کے۔ دوائیوں کا معاملہ تو بہت ہی بڑا ڈیفیکلٹ ہے میرے عزیزوں، ایک پورا ڈرگ مافیا ہے پورے ورلڈ میں، انہوں نے دوائیوں کو ایک دھندا اور بزنس بنایا ہوا ہے، میڈیکل میڈیکل لائن ایک ایسی چیز ہے، اس پر ہی مجھے 2 گھنٹے بولنا پڑ جائے گا۔ یہ پوری دنیا میں جو دوائیاں بنائی جا رہی ہیں، کہاں دوائیاں بنتی ہیں ذرا تحقیق کر لو۔ میں بار بار یہی افسوس جتاتا ہوں، ہمارے بچوں کو گیم کھیلنے سے فرصت نہیں، انٹرنیٹ میں فلمیں اور سیریل اور پتہ نہیں ڈرامے دیکھنے سے فرصت نہیں، کاش یہ کچھ نالج والی باتیں بھی اپنے موبائل سے دیکھ لیتے۔ قرآن و حدیث
مستقبل کے بارے میں کیا بتا رہے ہیں، یہ بھی انٹرنیٹ پہ بہت ساری چیزیں موجود ہیں، میں خود بھی تو مطالعہ کرتا ہوں، میرا سارا مواد میرے موبائل میں پڑا ہوا ہے، میں کہاں کہاں کتابیں اٹھا کر کے چلوں، تاریخ کی جتنی کتابیں میں نے پڑھی ہیں میرے انٹرنیٹ موبائل سے پڑھی ہیں اکثر کتابیں. یہ ہمارا طبقہ کیوں نہیں پڑھتا آج؟ ہمارے نوجوان جو رات میں گیم کھیلنا شروع کرتے ہیں تو فجر ہو جاتی. کیا اللہ رب العزت کو تمہیں جواب نہیں دینا ہے کہ رات کس کام میں تم نے گزاری ہے؟ میرے عزیزوں وقت بہت ہی تنگ ہمارے اوپر آ رہا ہے. یہ تھی باتیں. ڈرگ مافیا تو ایسی ہے کہ ایک گولی میرے ان سے بھی بہت گہرے تعلقات ہیں، دوائیوں کی کمپنیوں والوں سے بھی. 75 پیسے کی جو گولی بنتی ہے وہ مارکیٹ میں 40 روپے 50 روپے کی بکتی ہے. ایک سٹنٹ جو لگایا جاتا ہے یعنی بائی پاس سرجری کرنے والے یا پھر انجیوگرافی انجیوپلاسٹی جن کو ہوتی ہے سٹنٹ لگاتے ہیں، $1 کا ہوتا ہے، $1 تقریباً 70 روپے کا سٹنٹ، اور اس کی قیمت یہاں پر 1 لاکھ 2 لاکھ روپے لی جاتی ہے. خیر یہ تو ان کی تجارت ہے، لیکن جانتے ہیں آپ کئی بیماریاں جان بوجھ کر کے وائرس کے طور پر پھیلائی جاتی ہیں. ہمارے ایک ڈاکٹر شفیق ہیں، ان کی تحقیق ہے، وہ کہتے ہیں کینسر یہ کوئی بیماری ہے نہیں، یہ وائرس ہے جو چھوڑا گیا ہے، اس کا علاج موجود ہے لیکن چاہتی نہیں پوری ڈرگ مافیا کہ وہ علاج ہو جائے. اگر یہ علاج بہت چھوٹی چھوٹی پتیاں ہیں، افغانستان کی کچھ پتیوں سے ایک ڈاکٹر صاحب نے علاج بھی کیا کینسر کا، وہ کہتے ہیں ان پتیوں پر اور اس کے جوس پر امریکہ نے پابندی لگا دی کہ لا نہیں سکتے تم. کیوں؟ یہ نہیں چاہتے کہ کینسر والے صحیح ہو جائے. کیوں؟ کینسر جتنا بڑھے گا اتنا مال ڈرگ مافیا کو پہنچے گا، اتنی زیادہ، کروڑوں نہیں اربوں کی تجارت ہے یہ. میرے عزیزوں پوری دنیا میں گولڈ پر قبضہ اگر کسی کا ہے تو انہی کا ہے. سنا ایک لفظ پر آپ توجہ دیں، آپ کو میں بتاتا ہوں ان کو کیا کہتے ہیں، یہودیوں کو انگلش میں کیا کہتے ہیں معلوم ہوگا نا آپ، جیوز. جیوز اور دنیا میں آپ دیکھنا سونے کی گولڈ کی جو بھی دکان ہے اس کو کیا کہتے ہیں، جیولری. کیا کہتے ہیں؟ جیولری. یہ جیوز کا لفظ جیولری کے اندر ساتھ میں رکھا جاتا ہے. وہ یہ تمہیں احساس دینا چاہتے ہیں کہ سونے پر صرف ہمارا حق ہے، سونے پر صرف ہمارا حق ہے. اور یہ بھی آپ کو میں بتاؤں کہ ان کی پلاننگ کہ پوری دنیا میں سونے اور چاندی کو یہ قبضہ کریں گے اور یہ جو بولیں گے وہ کرنسی چلے گی. آج دیکھیں یہ کرنسی کا معاملہ بڑا ڈیفیکلٹ ہے. مجھے آج اعلی حضرت فاضل بریلوی کی یاد آتی ہے، سرکار امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 100 سال پہلے ہی ایک رسالہ لکھا ہے، کفل الفقیہ الفاہم فی احکام القرطاس والدراہم. اس پہلے زمانے میں کرنسی کیا چلتی تھی جانتے ہیں آپ؟ سونے کے سکے، چاندی کے سکے. توجہ چاہوں گا، سونے کے سکے، چاندی کے سکے. سونے کے سکوں کو دینار کہتے تھے اور چاندی کے سکوں کو درہم کہتے تھے. درہم اور دینار چلتے تھے پہلے. اب سنیے گا، سونے کا ایک سکہ ہے اور چاندی کا ایک سکہ ہے، اس کی اپنی ایک ویلیو ہے کہ نہیں ہے؟ وہ سونے کا ہے میاں. آج اگر ظاہر سی بات ہے کسی بھی سکے پر بادشاہ کی فوٹو ہوگی جو اس وقت بادشاہ چل رہا ہے، چلے بادشاہ ختم ہو گیا دوسرا بادشاہ آ گیا، کیا وہ سکہ بیکار ہو جائے گا؟ سکہ خراب ہو جائے گا؟ نہیں، صرف فوٹو بدلنا ہے. جاؤ میلٹ کرو، سنار کو دو، وہ میلٹ کر کے دوسرا سکہ بنا دے گا، لیکن اس کی ویلیو ہے کہ نہیں؟ چلے حکومت ختم ہو گئی، جو سکے چل رہے تھے چاندی اور سونے کے، لے جاؤ سب بیچو، ارے آپ کو تو کلو کے وزن پر قیمت ملے گی، سونے اور چاندی کی ویلیو ہے کہ نہیں؟ یہ یہودیوں نے پوری دنیا سے سونے اور چاندی کے سکوں کو ہٹا دیا اور اس کی جگہ پر کاغذ کے ٹکڑے لائے. کاغذ کے ٹکڑے، پہلے نوٹ تھی نہیں پوری دنیا میں کہیں پر، یہ کاغذ کے ٹکڑوں کو لائے اور اس پر لکھ دیا 1000، تو اب ہم سمجھ رہے ہیں 1000، اس پر لکھ دیا 2000، ہم سمجھ رہے ہیں 2000، جبکہ وہ کاغذ بھی اتنا ہی ہے جتنا نیوز پیپر والا کاغذ ہے، کوئی فرق نہیں ہے پیپر میں. ہاں تھوڑا اچھا کاغذ استعمال کرتے ہوں گے، پرنٹ نکال سکتے ہیں آپ، لیکن وہ کاغذ اس کی ویلیو ہے اپنی؟
وہ تو ابھی ابھی ہمارے سب کو سمجھ میں آ چکی ہوگی. دو سال پہلے صاحب نے اعلان کیا تھا رات میں کہ آج سے 9 بجے کے بعد 1000 اور 500 کے نوٹ کی ویلیو ختم. تو دوسرے دن وہ کیا ہو گئے. آج اگر آپ کے جیب میں 1000 روپے کی پرانی نوٹ ہو تو آپ کو مجرم سمجھ کے پکڑ کے لے جائیں گے. عزیزو یہ کرنسی ایسی ہے کہ اس کی اپنی ویلیو نہیں ہے. اگر کسی کے پاس اس زمانے کے, چلیے میں کہتا ہوں 1000 1000 کے نوٹ جمع ہیں, بہت سارے ہیں, بھول گئے تھے آپ چینج کرانا, انہوں نے تو ٹائم بھی دیا تھا 2 مہینے کا چینج کرا لو, بھول گئے تھے, ابھی آپ کہیں تھیلی سے نکلا, آج کے زمانے میں کہاں لے کے جاؤ گے آپ؟ 1000 1000 کے نوٹ ہیں, کہاں لے کے جاؤ گے؟ آر بی آئی بھی نہیں لے رہی ابھی. کسی بینک میں جاؤ گے, میرے 1000 کے پرانے نوٹ بدل کے اب 2000 میں دے دو, کہا وہ دروازہ بند ہو گیا, کہا کیا کرے؟ تو بینک کہے کہ جاؤ کسی بنیا کو دے دو, پوڑیا بنائے گا, شکر ڈال کے بیچے گا, اس کے علاوہ تو ان نوٹوں کا کچھ کام نہیں, یا تو آپ کلو کے حساب میں بیچ کے چلے جاؤ. لیکن سونے اور چاندی کی کرنسی کے ساتھ ایسا ہو سکتا ہے؟ اسی لیے سونے اور چاندی کی کرنسی کو پوری دنیا سے ہٹا دیا گیا. یہ چاہتے ہیں کہ کرنسی صرف اور صرف نوٹ کی چلے. اب اور آگے سنیے, اب آگے کا پلان یہ ہے کہ کرنسی یہ بھی ہٹا لی جائے گی, کیش لیس کر دیا جائے گا آپ کو, اور آپ کے ہاتھوں میں اب نوٹ بھی نہیں ہوں گے. دیکھیں آپ, ڈیجیٹل انڈیا کا نعرہ لگتا ہے کہ نہیں لگتا؟ آپ کے پاس پے ٹی ایم ہو, اے ٹی ایم ہو, موبائل سے آن لائن آپ پے کر دیجیے, آن لائن سسٹم چل رہا ہے کہ نہیں؟ اب کوئی بھی پیسے بہت زیادہ لاکھوں کے جیب میں لے کے نہیں گھومتا, بلکہ اب آن لائن ٹرانزیکشن زیادہ ہے, تو کوئی موبائل سے کر دیا یا پھر اے ٹی ایم سے کر دیا. اس سے بھی آگے کی بات سنیے آپ, اس سے بھی آگے کی بات. یہاں کوئی بٹ کوائن والے لوگ ہیں کیا؟ بٹ کوائن اگر ہے تو توبہ کر لیں, اس سے باز آ جائیں. بٹ کوائن ایک کرنسی ہے جس کو آج تک کسی نے نہیں دیکھا, لیکن اس وقت بہت زیادہ وہ خریدی جا رہی ہے. بٹ کوائن یہ مافیا چلا رہے ہیں, اس کو کچھ مجرمین ایک کرنسی چلا رہے ہیں پورے ورلڈ میں, الیگل ہے یہ, لیکن اس کی قیمت جانتے ہیں؟ ایک بٹ کوائن 12 لاکھ 13 لاکھ کی بکتی آج, اور بیوقوف لوگ خرید بھی رہے ہیں اس کو. آج خریدا آپ نے 12 لاکھ, کل بیچو تو شاید 13 لاکھ میں بک جائے. تو سوچتے ہیں راتوں رات ہم لاکھوں کما رہے ہیں لوگ آن لائن, لیکن وہ ہاتھ میں نہیں ہوگی آپ کے. وہ کرنسی آپ کیسی دکھتی ہے وہ معلوم نہیں, لیکن آن لائن ہے. یہ ان کے منصوبے سنیے. ایک حدیث کی طرف آ کر میں اپنی گفتگو کو سمیٹ ہوں, ختم کرنا ہے, آخری بات ہے. میں یہ گفتگو رات بھر چلے تو بھی ختم نہیں ہوگی, جو ٹاپک انہوں نے دیا ہے. بس میں آپ کو صرف ایک چسکی دے کر کے جا رہا ہوں, بس کیا آپ ایک گھوٹ پی لیں, انشاءاللہ بعد میں پانی پھر سے پلایا جائے گا. آگے کا پلان یہ ہے کہ کیش لیس کر دو, اور اے ٹی ایم پے ٹی ایم کچھ کارڈ بھی نہیں, بلکہ کرپٹو کرنسی ایک آئے گی. کرپٹو کرنسی کیا ہے؟ ایک چھوٹی سی میموری کارڈ کی طرح سا ایک چپ, جیسے موبائل میں ڈالتے ہیں آپ, اس میں سارا ڈاٹا آتا ہے کہ نہیں آتا؟ چھوٹی سی چپ آپ کو ان بلٹ کر دی جائے گی ہاتھ میں, اور یہ آلریڈی آسٹریلیا میں چل رہا ہے. ہاتھ میں انجیکٹ کر کے ایک چھوٹی سی میموری کارڈ اس کو ڈال دیا جائے گا, اس کے اندر آپ اپنے بینک کھاتے پورے اس کے اندر رکھو, آپ کے گھر کے پیپر, جائیداد کے پیپر, جتنا ڈاکومینٹس ہے وہ سب اس کے اندر رہے گا. ظاہر سی بات ہے پیپر گم ہو جائے تو بھی کچھ فرق نہیں, آپ پیپر جلا دو, نوٹ ختم کر دو, سارا آپ کا کہاں ہے؟ آپ کے ہاتھ میں. آپ کو تو اچھا لگے گا نا, اب کارڈ لے کر کے چلنے کی بھی ٹینشن نہیں, پیسے لے کے چلنے کی بھی ٹینشن نہیں, میرے ہاتھ میں چپ ہے, اور چوری ہونے کا بھی ڈر نہیں, کوئی چوری بھی نہیں کر پائے گا, کیا کرے گا؟ تو سب کو یہ آسان لگ رہا ہے, اور لوگ قطار میں لگ لگ کر کے ان بلٹ کروا رہے ہیں کرپٹو کرنسی کو. لیکن اس کا پارٹ, دوسرا پارٹ کیا ہے جانتے ہیں آپ؟ اچھا اس کو آپ کیسے دیکھیں گے کہ میرے اکاؤنٹ میں کتنے؟ آپ اپنے انگوٹے کا, اپنا تھم کہیں امپریس, کہیں پریس کریں, تھم پریس کریں گے آپ تو آپ کا پورا جتنا اکاؤنٹ ہے وہ ڈیجیٹل میں دکھائی دے گا کہ آپ کے پاس اتنے لاکھ روپے ہیں, اتنے ہزار روپے ہیں, آپ کے جائیداد کے پیپر یہ ہیں, سب آپ دکھا سکتے ہیں کسی بھی جگہ. وہ ہوگا کچھ پلان, میں نے تو اب تک دیکھا نہیں لیکن سنا ہے یہ چل رہا ہے. اب اس کے بعد کیا ہوگا؟
उसके बाद क्या होगा, हमने करंसी सब हटा दी, घर में भी पैसे नहीं, बैंक में भी पैसे नहीं, कहीं नहीं, सब कहां डाल दिया हमने, इस छोटे से चिप में डाला है, लेकिन वो वैल्यूएबल है, दुनिया उसको कहेगी तुमको दुकान में कुछ खरीदना है तो जाओ थंब लगाओ 1000 रुपए के सामान खरीद करके लाओ। अभी कल ही हम जा रहे थे, धौरा जा रहे थे, हमने देखा जिस कार में हम बैठे हुए हैं, कार पर एक छोटी सी वो चिप लगाई थी, टोल नाके से कार गुजरी, अचानक उसका गेट उठ गया। ये जदीद टेक्नोलॉजी दुबई में तो बहुत पहले से चल रहा है, क्या आप टोल में खड़े होकर के पैसे भरना, जो चुट्टे वापस लेना जरूरी नहीं, 3 महीने का, महीने भर का शायद रिफिल होता है, एक छोटी सी चिप देते ही कार के सामने वाले ग्लास पर आप लगाएं, जब भी आपको टोल के अंदर से जाना है और अचानक गेट उठ जाएंगे, वापस आना है, दिन में घूमते रहो, या आपके बरेली में कल मैंने देखा है कि नहीं है, चिप लग रही। तो इसका मतलब हुआ जो टोल लेने वाले थे उनकी सब छुट्टी हो गई, पैसे लेने वाले भी नहीं, देने वाले भी नहीं, सब पैसा उस चिप में आया है। अच्छा, यही सिस्टम हमारे हाथ में आ जाए तो आपको समझेगा और अच्छा है, जहां जाए पेट्रोल डालना है हम हाथ को लगा देंगे पेट्रोल आ जाएगा, डॉक्टर को पैसे देना है वहां पर भी हम अपना थंब प्रेस कर देंगे, उसको जितनी बिल है उसमें से निकल के चली जाएगी। आसान आसान, ये जो मैं बता रहे हैं आसान, जब तुम सब आसानी में आ जाओगे, पूछो आप मुझसे कि हजरत ये चलता किससे है, जाहिर सी बात है चिप मेरे अंदर पड़ी हुई है, मैं प्रेस करता हूं मेरा अकाउंट कैसे दिखेगा, कैसे दिखेगा, मैं यही कहूंगा कि ये सारा इंटरनेट से चलेगा। कैसे चलेगा? इंटरनेट से चलेगा। ऐ मेरे अजीज, तुम्हें यही होश संभालना चाहिए। दूसरा सवाल तुम यही करो कि अगर इंटरनेट बंद हो गया तो क्या होगा, और इंटरनेट ना मेरे हाथ में ना तुम्हारे हाथ में, सारा इनके हाथ में है इंटरनेट, ये जिस वक्त चाहे बंद कर दे। जिस वक्त इंटरनेट बंद हुआ वो तुम्हारी चिप तो वहीं पड़ी हुई है, सामान वाले के पास जाओगे उंगली घसते रहो कुछ नहीं नजर आएगा, क्योंकि इंटरनेट से चलता है। आज भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन का जो नुकसान कश्मीर में हुआ, उन कश्मीरियों से पूछो, 1 महीने तक उनका नेट बंद रखा गया तो उनके ट्रांजैक्शन सब पूरे के पूरे वहीं से ठप पड़ गए, जो ऑनलाइन करते थे कारोबार उनका सब ठप पड़ा हुआ है, क्योंकि नेट ही नहीं चल रहा है तो कैसे करेंगे, पैसा तो अकाउंट में है लेकिन वो देख नहीं सकते। मेरे मोबाइल में ऐप है, एप्लीकेशन है बैंक का, मैं डायरेक्ट खोल करके देख सकता हूं कि मेरे अकाउंट में कितने पैसे हैं, लेकिन मेरे अजीजों कब देख सकता हूं, जब मेरे मोबाइल में इंटरनेट ओपन है तो, अगर इंटरनेट बंद है तो मैं मोबाइल लेकर के दिन भर फिरूं, मुझे पता नहीं होगा मेरे बैंक में कितने पैसे हैं, सही बात है कि नहीं है? तो आपको डिजिटल लाइफ में लाया जाएगा, और क्रिप्टो करेंसी के नाम पर एक वक्त ऐसा आएगा, वो हदीस की तरफ में ले चलता हूं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत पर एक वक्त ऐसा आएगा कि लोग कहत में पड़ जाएंगे, भुखमरी के शिकार हो जाएंगे, यहां तक कि वो गरीबी और मुफलिसी में एक दूसरे का गोश्त खाने की कोशिश करेंगे, एक दूसरे का खून पीने की कोशिश करेंगे। कैसे? ये वक्त आएगा जब आप खरीद नहीं सकते, बेच नहीं सकते, कुछ नहीं कर सकते, घर में भूखा तो नहीं मरेगा आदमी, सारी चीजें खत्म कर दी जाएंगी, तब फिर आदमी एक दूसरे पर झपट पड़ेगा, कत्ल करने की कोशिश करेगा, इंसान इंसान का गोश्त खाने की कोशिश करेगा। इन तमाम चीजों की तरफ अगर कोई लाने की कोशिश कर रहा है तो यही दज्जाली जो तंजीमें हैं। मेरे अजीजों, ये टॉपिक छोटा नहीं है, बहुत तवील है, फिर किसी दूसरे वक्त पर मैं जरूर हाजिर होकर अर्ज करने की कोशिश करूंगा। जो कुछ बयां हुआ वो आगाज़े बाब था, आज ये कहना मुनासिब होगा, जो कुछ भी बयां हुआ वो आगाज़े बाब था, लेकिन मैं इंटेलेक्चुअल तबके को ये जरूर कहना चाहूंगा, तुम अलर्ट रहो, तुम हदीसों को पढ़ो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हर बड़े हादसे से तुम्हें पहले ही बता दिया है कि क्या होना है, लेकिन सिर्फ हादसे नहीं बताए कि कयामत आ जाएगी, दज्जाल आ जाएगा, याजूज माजूज आ जाएंगे, बल्कि हदीसों में तुम ये पढ़ो हुजूर ने उनसे बचने के तरीके भी बताए। ये मेरे आका की शान है, जहां हादसों की खबर दी वहीं मेरे आका ने यह भी बताया कि तुम अपने आप को कैसे बचा पाओगे। जैसे कि एक हदीस मिलती है कि हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत के करीब तुम देखोगे उंगलियों के पोर से लोग गुनाह करेंगे, उंगलियों के
پور سے، شاید اس زمانے کے لوگ جانتے بھی نہیں ہوں گے انگلیوں کے پور سے گناہ کیسے ہو سکتا ہے. آج ہم دیکھ رہے ہیں سارا گناہ ٹچ اسکرین سے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے، ٹچ اسکرین سے. ہماری انگلیوں کا یہ پور سامنے کا حصہ، یہی تو موبائل پر ٹچ ہوتا ہے. ہر نوجوان بچے اور بچیوں کے ہاتھوں میں جو آج موبائل ہے، اور اپنی تنہائی میں اور اپنے مجمع میں یہ کیا کیا دیکھتے ہیں، یہ اللہ جانتا ہے اور وہ بھی جانتے ہیں کہ اکثر لوگوں کا موبائل غیر امانت دار ہے. بہت سارے لوگوں کا موبائل ان کے دل سے زیادہ غلیظ ہو چکا ہے. میرے عزیزوں، یہ ہم انگلیوں سے اتنے گناہ کر رہے ہیں جتنی ہماری شرمگاہ بھی اتنے گناہ نہیں کرتی جتنا ہماری انگلیاں گناہ کر رہی ہیں. جتنی مرتبہ تم نامحرم عورتوں پر ٹچ کرتے جاؤ گے اتنے زنا کی گناہ بڑھتے جائیں گے. کیونکہ حدیث میں ہے العین تزنی، آنکھ بھی زنا کرتی ہے انگلی بھی زنا کرتی ہے. پتہ نہیں ہماری انگلیاں کتنی بار زنا کرتی ہیں. تو حضور نے جو فرمایا تھا کہ تم دیکھنا انگلیوں کے پور سے گناہ کیا جائے گا، میں یہی تو کہہ رہا تھا کہ حضور نے ڈرایا ہے آنے والی چیزوں سے تو علاج بھی بتایا ہے. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب انگلیوں کے پور سے گناہ ہونے لگے تب ہم کیا کریں؟ سنو ہم سب کے لیے، اے بچوں، جوانوں، سب لوگ، حضور نے 1400 سال پہلے فرمایا، ارشاد فرماتے جب انگلیوں کے پور سے گناہ ہونے لگے، علیکن بالحصات، عورتوں کو حضور نے ڈرایا تھا، فرماتے تم اپنے ان انگلیوں میں تسبیح گھمانا شروع کر دو، ان انگلیوں میں تسبیح گھمانا شروع کر دو. جب تمہاری انگلیاں تسبیح کی عاشق بن جائیں گی تو تمہاری ان انگلیوں کو اللہ تعالیٰ گناہ سے بچا لے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.